قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للعاصين وللكافرين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسول الأنام الرسول المصدق والنبي المهذب النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي البتحي الأبتحي الذي أرسله الله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة رحمة للعالمين شفيع المذنبين مولانا حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرسى وطهرهم تطهيرا لا سيما الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر صلوات الله وسلامه عليه أما بعد فقد قال الإمامان الصادقان في زيارة العاشوراء السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين صلوات پڑھ دو محمد اس عشرے کا عنوان زیارت عاشورہ قرار دیا تھا جو مومنین مسلسل آ رہے ہیں وہ ہمارے ساتھ یہاں تک پہنچے ہیں بغیر تمید کے گفتگو شروع کر رہا ہوں کہ پہلے ہم نے زیارت عاشورہ میں امام حسین کو سلام کیا ہے آپ کی کنیت کے ساتھ سلام ہو آپ پر اے ابو عبداللہ پھر اس کے بعد آپ پر سلام کیا ہے نبی اکرم کی نسبت آپ پر سلام ہو اے فرزند رسول خدا پھر اس کے بعد سلام کیا ہے ہم نے مولا کائنات کی نسبت سلام ہو آپ پر اے فرزند امیر المومنین اے فرزند سید الوصیین کل کی ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ ہم نے سلام کیا ہے اے فرزند سید الوصیین آپ پر سلام
کل کی گفتگو کا محور یہی تھا کہ مولائے کائنات تمام انبیاء کے جو اوصیاء تھے، اوصیاء پیغمبر، ان سب کے سردار تھے، ان سب سے افضل تھے، سید اوصیاء، سید وصیین. کل کی گفتگو میں یہ ثابت کیا کہ آپ وصی پیغمبر ہیں، خلیفہ بلا فصل ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہی نہیں بلکہ آپ تمام اوصیاء پیغمبر میں بھی سب سے افضل ہیں. کل کی گفتگو یہی تھی، اور یہ عرض کر رہا تھا کل کہ خود خلیفہ دوم نے بھی اعتراف کیا ہے، خلیفہ اول نے بھی اعتراف کیا ہے، اور مولائے کائنات سے آخری وقت میں 20 رمضان میں کل وعدہ کیا تھا نا کہ گفتگو کو آگے بڑھاؤں گا، لہٰذا کل کی گفتگو کو آگے بڑھا رہا ہوں. 20 رمضان کو جب آپ کے سر پہ ضربت لگ چکی تھی، آپ نے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا تھا، بیٹا انہیں اندر بلا لو، مجھ سے ملاقات کے لیے آنا چاہتے ہیں، میری عیادت کر لے. آئے چاہنے والے، آپ کے بستر کو چاروں طرف سے گھیر کر بیٹھ گئے اور آپ کی علالت اور بیماری کو دیکھ کر رو رہے تھے، سسک سسک کے چاہنے والے. اور مولا بھی ان سے یہ کہہ رہے تھے، آخری وقت ہے جبکہ مولا کا، کیا مولا فرما رہے تھے، سلونی قبل ان تفقدون، جو بھی تمہیں پوچھنا ہو مجھ سے پوچھ لو، قبل اس کے کہ تم مجھے گم کر دو، کھو دو، میں تمہارے درمیان سے اٹھ جاؤں. ہر ایک جو بھی سوال تھا مولا سے پوچھ رہا تھا، اور مولا اسے اطمینان بخش جواب دے رہے تھے. انہی سوال کرنے والوں میں سعسہ بن سوہان بھی تھے. یہ سعسہ بن سوہان مولا کے جلیل القدر صحابی ہیں، کوفے کے ایک عظیم سخنور تھے، ایک عظیم راوی ہیں، عالم ہیں. انہوں نے بھی مولا سے سوال کیا. وہ سوال کیا کیا؟ سوال یہ کیا کہ مولا آپ افضل ہیں یا آدم؟ توجہ رہے، کل کی گفتگو یہی تھی کہ لوگ گفتگو کرتے ہیں علی افضل تھے یا صحابہ. علی افضل تھے، صحابہ، یہ تو مقابلہ ہی نہیں ہے. آج خطبہ شقیہ میں ملاحظہ کریں گے کہ مولا کائنات نے خود استغاثہ کیا ہے کہ مجھے ایسے لوگوں کے ساتھ ملایا جا رہا ہے انشاءاللہ. تو یہ گفتگو کا مقام ہی نہیں ہے کہ علی افضل یا صحابہ، علی افضل یا اوصیاء پیغمبر افضل. تو ہم جو زیارت میں کہہ رہے ہیں سید الوصیین، اس کے معنی ہی یہی ہیں. یہ بھی بحث کرنے کا مقام نہیں ہے، بلکہ بحث کا مقام یہ ہے کہ نبی کے علاوہ علی افضل تھے یا تمام انبیاء افضل. گفتگو اس چیز کی ہے، علی کو نہ صحابہ کے مقابل میں لائیے اور سوال کیجئے کہ علی افضل یا صحابہ، علی کو اوصیاء پیغمبر کے مقابل میں نہ لائیے نہ یہ سوال کیجئے علی افضل یا اوصیاء پیغمبر، علی کو پیغمبر انبیاء مرسلین کے مقابل میں لائیے، نبی کو چھوڑ کر کے، نفس رسول تھے کیونکہ دونوں ایک ہی نور کے تو ٹکڑے تھے، انا و علی من نور واحد. نبی اکرم فرما رہے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے، حدیث قدسی ہے، کنت کنزا مخفیا فاحببت ان اعرف فخلقت الخلق، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، میں نے مخلوق کو پیدا کیا، اور وہ کون سی مخلوق ہے جسے اللہ نے پیدا کیا؟ اول مخلوق کون ہے؟ اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے میرے نور کو پیدا کیا. کچھ کہتے ہیں حدیث میں ہے کہ اللہ یہ کہ
کہ اے حدیث قدسی میں ہے کہ سب سے پہلے اللہ نے قلم کو پیدا کیا, سب سے پہلے عقل کو پیدا کیا, سب سے پہلے لوح کو پیدا کیا, سب سے پہلے نور کو. تو چاہے نور کہہ دیجئے, چاہے لوح کہہ دیجئے, چاہے قلم کہہ دیجئے, سب سے مراد کون ہے؟ ذات پیغمبر ہے. اور اسی نور کو اللہ تعالیٰ نے دو حصوں میں تقسیم کیا, ایک علی ہیں اور دوسرے حصے نبی ہیں. صلوات پڑھتے پر محمد وآل محمد. لہذا ساسا بن سوہان نے سوال کیا, آپ افضل ہیں یا آدم؟ تو مولا کائنات نے کہا اپنی تعریف کرنا مناسب نہیں ہے, لیکن وہ ام بنعمت رب کا فحدث, اس اعتبار سے کہ اللہ نے جو تم کو نعمتیں دی ہیں اس نعمتوں کو بتاؤ بھی تو, اس کا تذکرہ بھی تو کرو. لہٰذا اس اعتبار سے میں تم کو جواب دے رہا ہوں. کیا فرمایا؟ میں افضل ہوں. آدم سے میں افضل ہوں ساسا, چونکہ بہترین خطیب, سخنور, عالم, فاضل, راوی حدیث تھے. لہٰذا سوال بھی, سبب بھی پوچھا, مولا کس طرح سے آپ افضل ہیں؟ ایسا نہیں کہ مطمئن نہیں تھے ساسا, مطمئن تھے, لیکن سوال نہ کرتے تو مولا کا جواب کیسے ہم تک پہنچتا؟ مولا سے جب پوچھا کیسے دلیل, مولا نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے جب آدم کو خلق کیا ساری نعمتیں عطا کر دی تھی, ساری نعمتیں مہیا کر دی تھیں, جنت کے اندر ساری نعمتیں تھیں, صرف کہا تھا لا تقربا هذه الشجرة, اس درخت کے قریب نہ جانا, یعنی گندم سے روکا تھا. مولا فرما رہے ہیں آدم کو روکا, ساری نعمتیں عطا کی تھیں, لیکن آدم رک نہ سکے, گندم تک پہنچ گئے, گندم کھا لیا. اللہ تعالیٰ نے گندم کو ہمارے لیے حلال قرار دیا تھا, لیکن ساری زندگی میں نے گندم نہیں کھایا. حلال قرار دیا تھا, روکا نہیں تھا. اب اندازہ کیجئے, مولا خود فرما رہے ہیں ساری زندگی گیہوں کی روٹی علی نے نہیں کھائی. آپ کی غذا کیا تھی؟ نانے جمی تھی, خشک روٹی. پھر سوال کیا آپ افضل ہیں یا ابراہیم؟ تو اس وقت مولا نے فرمایا میں افضل ہوں. کہا کیسے؟ کہا جناب ابراہیم نے کہا ربی ارنی کیف تحی الموتا قال اولم تؤمن قال لیطمئن قلبی. جناب ابراہیم نے سوال کیا ربی ارنی کیف تحی الموتا, اے میرے معبود مجھے دکھا دے کہ تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے. آواز قدرت آئی, اے ابراہیم کیا تم کو ایمان نہیں ہے؟ کیا تمہارا اس بات پر عقیدہ نہیں ہے کہ میں کیسے زندہ کرتا ہوں مردوں کو؟ کہا نہیں, عقیدہ تو ہے, لیطمئن قلبی, تاکہ میرا دل مطمئن ہو جائے, اطمینان قلب کے لیے میں دیکھنا چاہ رہا ہوں. یہ جناب ابراہیم نے کہا. اور مولا کا کیا ارشاد ہے؟ لو کشف الغطاء مزدت یقینا, اگر حجابات کے پردے ہٹا دیے جائیں تو بھی میرے یقین میں اضافہ نہ ہوگا. یہ جناب ابراہیم ہیں, یہ علی ابن ابی طالب ہیں. پھر سوال کیا مولا آپ افضل ہیں یا جناب موسیٰ؟ مولا نے فرمایا میں افضل ہوں. کہا کیسے؟ دلیل. کہا جناب موسیٰ کو جب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ جاؤ فرعون کی ہدایت کے لیے جاؤ, فرعون باغی و سرکش ہو چکا ہے, تو جناب موسیٰ نے کہا ربی انی قتلت منہم نفساً, یا نفساً منہم, اے میرے معبود میں نے ان میں سے وہ قبطی کو مارا تھا نا جو مر گیا تھا. لہذا جناب موسیٰ نے کیا کہا؟ قرآن کی آیت ہے, اے میرے معبود میں نے ان میں سے ایک کو قتل کیا ہے. فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُون, مجھے ڈر ہے کہ میں وہاں پہ جاؤں اور مجھے قتل کر دیں. بالکل واضح ہے, آیات متشابہات میں سے یہ آیت نہیں ہے, واضح آیت ہے بالکل
کہ جناب موسیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان میں سے ایک کو قتل کیا ہے, مجھے خوف ہے کہ میں اگر وہاں جاؤں گا کہیں مجھے قتل نہ کر دے. وَأَخِي حَارُونَ هُوَ أَفْصَحُ مِنِّي لِسَانًا, میرے بھائی ہارون فصاحت و بلاغت میں مجھ سے زیادہ ہیں. فَأَرْسِلْهُ مَعِي رِدْعًا يُصَدِّقُنِي, اے میرے محبوب میرے بھائی ہارون فصاحت و بلاغت میں مجھ سے زیادہ ہیں, لہٰذا میرے بھائی ہارون کو میرے ساتھ پشت پناہ بنا کر کے بھیج دے. توجہ رہے, پشت پناہ ڈھونڈ رہے جناب موسیٰ. قرآن کی آیت ہے, بالکل واضح ترجمہ ہے. وَأَخِي حَارُون هُوَ أَفْصَحُ مِنِّي لِسَانًا, زبان کے اعتبار سے نہیں فصاحت و بلاغت میں. فَأَرْسِلْهُ مَعِي رِدْعًا يُصَدِّقُنِي, میرے ساتھ میرے بھائی ہارون کو جو فصاحت و بلاغت میں مجھ سے زیادہ ہے میرے ساتھ بھیج دے. اِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُون, میں ڈرتا ہوں کہ میں تنہا جاؤں تو وہ مجھے جھٹلا نہ دیں. توجہ رہے, یہ کیا کب کہا؟ جب صرف فرعون کے پاس بھیجا, اور کس کو؟ صرف ایک کو جناب موسیٰ نے قتل کیا ہے. مولا فرما رہے ہیں اے ساسا, جب نبی اکرم نے مجھے سورہ برات کی تبلیغ کے لیے کفار مکہ مشرکین قریش کے درمیان میں بھیجا اور میں گیا, اور جانے کے بعد میں نے ان کے درمیان میں سورہ برات کی تبلیغ کی, میرے دل میں کوئی خوف نہیں تھا, جبکہ ان میں سے کوئی ایسا نہیں تھا کہ جس کے باپ کو, جس کے بھائی کو, جس کے بیٹے کو, جس کے نانا کو, جس کے دادا کو, جس کے چچا کو, جس کے بھتیجے کو, کسی نہ کسی رشتے دار کو میں نے قتل کیا تھا, ان کے مجمع میں جا کر کے میں نے سورہ برات کی تبلیغ کی, اور میرے دل میں ذرہ برابر خوف نہیں تھا. صلوات پڑھ بر محمد وآل محمد. جس کا خدا پہ توکل و بھروسہ زیادہ ہوتا ہے وہ خدا کے نزدیک زیادہ قریب ہوتا ہے, اس کی فضیلت بھی زیادہ ہوتی ہے. توجہ رکھیے گا اس جملے پر, خدا پہ جس کا توکل و بھروسہ زیادہ ہوگا. علی کا توکل و بھروسہ خدا کی ذات پر تھا, حکم پروردگار ہوتا تھا. جب بھی بدون چونچرا علی جو بھی مقام تھا, جہاں پہ بھی نبی نے کہا, جہاں پہ بھی نبی نے کہا حاضر رہے. اسی لیے آپ دیکھیے مولا کائنات کے جو اتنے سارے خطبات, اتنے سارے کلام ہیں, نبی کی زندگی میں نہیں بیان فرمایا. علی اپنے کو نبی کی موجودگی میں سامنے لاتے ہی نہیں تھے. جہاں پہ نبی کا حکم ہوتا تھا, نبی کی نصرت کی بات ہوتی تھی, وہاں پہ علی کھڑے ہوتے تھے, انا یا رسول اللہ, انا یا رسول اللہ, انا یا رسول اللہ. جب بھی بات آئی دعوت ذوالعشیرہ میں تو کہا انا یا رسول اللہ, مرحب کی بات آئی تو انا یا رسول اللہ, عمر ابن عبد ود کی بات آئی تو انا یا رسول اللہ, میدان حنین کی بات آئی تو انا یا رسول اللہ, میدان بدر و احد کی بات آئی تو انا یا رسول اللہ, بستر پہ سونے کی بات آئی تو انا یا رسول اللہ, اور بستر نبی پہ علی اس طرح سے سوئے کہ اس سے پہلے کبھی ایسی نیند علی کو نہیں آئی تھی. وسی محمد صاحب قبلہ نے شعر کہا, اے نصیری سن, خدا کو اونگ تک آتی نہیں اور شب ہجرت علی کو ایسی نیند آئی کہ بس. صلوات پڑھتے پر محمد والے محمد. نصیری خدا مانتے ہیں نا,
لہٰذا خدا کے لیے کیا ہے؟ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اونگ آتی ہے، سنا یعنی نو اونگ، اور نہ ہی نیند آتی ہے خدا کو. اور علی جب سوئے تو نصیریوں کو خطاب کر کے کہہ رہے ہیں جو لوگ علی کو خدا کہتے ہیں، لہٰذا اے نصیریو سن لو، علی کو ایسی نیند آئی ہے لہٰذا علی خدا نہیں ہے. صلوات پڑھ دے بر محمد وال محمد. ساسا بن سوہان نے سوال کیا، مولا آپ افضل ہیں یا حضرت عیسیٰ؟ کہا میں افضل ہوں. آخری وقت ہے، یہ خیال رہے، پورا زہر بدن پہ پھیل چکا ہے، اس وقت یہ گفتگو ہے 20 رمضان المبارک کی. کہا میں افضل ہوں. کہا کیسے؟ کہا جبریل نے حضرت عیسیٰ کی مادر گرامی مریم کے گریبان میں پھونکا اور مریم حاملہ ہو گئیں، اور پھر جب عیسیٰ کی ولادت کا وقت آیا جو کہ بیت المقدس میں یا بیت المقدس میں رہتی تھی، خدمت کرتی تھیں، لیکن جب عیسیٰ کی ولادت کا وقت آیا آواز قدرت آئی، اے مریم یہ بیت العبادہ ہے، عبادت کا گھر ہے، بیت الولادہ نہیں ہے، زچہ خانہ نہیں ہے، اے مریم یہاں سے نکل جاؤ. مولا فرما رہے ہیں ساسا سے، لیکن جب میری ولادت کا وقت قریب ہوا میری مادر گرامی خانہ کعبہ کی طرف آئیں اور دیوار کعبہ مستجار کے قریب کھڑے ہو کر کے دعا کی، میری ولادت کے لیے نیا در بنا. میری مادر گرامی گئی، میری ولادت ہوئی، 3 دنوں تک وہاں سے بہشت سے طعام کھانے آتے رہے، میری ماں نے تناول کیا، اور جناب مریم کے لیے صرف اتنا ہوا تھا، حکم ہوا تھا کھجور کی ٹہنی کو ہلاؤ، رطب تازہ گرے گا، ہلایا گرا اور اسے تناول کیا، لیکن میری مادر گرامی کے لیے 3 دنوں تک جنت سے طعام آتے رہے. صلوات پڑھ دے بر محمد وال محمد. ساسا بن سوہان نے اتنے ہی سوال کیے. وہ حرہ یا حرہ جو حلیمہ سعدیہ کی بیٹی یا نواسی تھی، وہ واقعہ تفصیلی ہے، یہاں پہ گنجائش نہیں، چونکہ وعدہ ہے کہ میں خطبہ ششتیہ بیان کروں، لہٰذا بس اپنی گفتگو کو موڑ رہا ہوں. جس سے کیا ثابت ہوا؟ خود مولا نے فرمایا ہے نا کہ مولا تمام انبیاء سے افضل تھے، تمام انبیاء سے افضل تھے صحابہ کے مقابل میں. ایک مرتبہ آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا نا پاکستان میں کیا چل رہا تھا، وہاں پر ایک اپنے عالم دین نے بیان کر دیا، ایک اور بھی گئے. اس کے اندر صلاحیت نہ ہو، اپنی نگاہ اپنی روایات پہ نہ ہو، تو ٹیلی ویژن پر یا میڈیا پر یا ایسی جگہوں پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک ہمارے عالم دین نے یہ بیان کیا تھا، ثابت کیا تھا، اور دوسرے نے آ کر کے کہہ دیا نہیں ایسا نہیں ہے. تو کیا ہے یہ؟ ہم شیعوں کا عقیدہ ہے، اصول میں سے ہے کہ نبی کے بعد علی ہیں تمام سے افضل، نبی تمام انبیاء سے افضل، تو نبی علی بھی تمام انبیاء سے افضل ہیں. تو جو افضل ہے، افضل کی موجودگی میں کیا مفضول کو یہ حق ہے کہ نبی کا وصی بنے، نبی کا خلیفہ بنے؟ ابن ابی الحدید معتزلی نے لکھا، الحمدللہ الذی قدم المفضول علی الفاضل. اس اللہ کی تعریف، جھوٹ بول رہا ہے، ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے مفضول کو فاضل پر مقدم کیا. نہیں، ابو بکر مفضول تھے، یہ اعتراف ہے، مفضول یعنی علی سے پست تھے اور علی فاضل تھے، افضل تھے، علی پر مقدم کیا کس نے؟ اللہ نے. اللہ کی ہم کر رہے ہیں، جھوٹ کی نسبت اللہ کی طرف دے رہے ہیں کہ اللہ نے مقدم کیا. اللہ نے کہا تھا سقیفہ بنی ساعدہ میں جا کر کے نبی کا جنازہ بھی رکھا ہوا ہے، نبی کے جنازے میں بھی شریک نہیں ہوئے یہ لوگ، مسلم روایت ہے. نبی کے جنازے میں بھی، نماز جنازہ میں بھی یہ شریک نہیں ہوئے. خلافت لینے کے لیے وہاں پر کون ہے؟ انصار و مہاجر ہیں جو جھگڑا کر رہے ہیں، اور وہیں پہ چند افراد نے بنا دیا. کس کو بنا دیا؟
خلیفہ اول کو جس کے لیے کہتے ہیں امت کا اجماع تھا. امت کا اجماع کیا چند افراد اکٹھا ہو کر کے زبردستی کسی کو بنا دیں اس کو اجماع امت کہیں گے؟ کتنے مولائے کائنات کے ساتھ تھے، مولائے کائنات کے گھر میں تھے. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اجماع اسی وقت حجت ہوتا ہے کہ جس میں ایک امام معصوم ہو. اگر امام معصوم نہیں ہے سارے کے سارے اجماع کر لیں، یہ اجماع سب بیکار ہے. اور یہ اجماع کس کے خلاف ہو رہا تھا؟ امام معصوم کے خلاف ہو رہا تھا، جس کو نبی 125,000 حاجیوں کے مجمع میں خلیفہ و وصی و وزیر و جانشین بنا کے گئے تھے، اس کے خلاف ہو رہا تھا. لہذا علی کی موجودگی میں کیا کہا نسبت دی ہے؟ فاضل پر مفضول کو مقدم کے تو اعتراف کیا نا کہ یہ خلیفہ اول علی کے مقابل میں مفضول تھے. یقیناً کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. خاک کی نسبت سورج سے کیا کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے کہ مقابل میں لایا جائے؟ تو سب جو کچھ بھی ہوا ظلم و ستم تھا، ابھی آپ ملاحظہ کریں گے خطبہ شقیہ میں. لہذا خود مولا نے یہ بیان کیا کہ میں افضل، اور خطبہ شقیہ میں بھی مولا فرما رہے ہیں، کل کی جو گفتگو ہے یاد رہے نا کہ کیا کہا تھا خلیفہ اول نے کہ مجھ سے یہ لے لو، خدا کی قسم. کیا یہی تو کہا تھا نا، اما واللہ خدا کی قسم میں تم میں کا بہتر نہیں ہوں، ما انا بخیرکم میں تم میں کا بہتر نہیں ہوں، اور میں اس چیز کو پسند بھی نہیں کر رہا تھا جو میری گردن میں ڈال دیا گیا ہے. میں تو یہ چاہتا ہوں کوئی ایسا ہو جو اس مقام پر آئے. اور تم لوگوں کا کیا یہ گمان ہے کہ میں تم کو سنت رسول پر چلا سکوں گا؟ ہرگز میں ایسا نہیں کر سکوں گا. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کی پشت پناہی وہی سے تھی، وَكَانَ مَعَهُ مَلَكٌ، اور نبی کے ساتھ ایک فرشتہ رہا کرتا تھا. لیکن وَإِنَّا لِي شَيْطَانًا، میرے لیے ایک شیطان ہے جو مجھے گھیرے ہوئے ہے. خود اعتراف ہے، کئی کتابوں میں حوالہ، اگر حوالہ آپ میں سے کوئی چاہے گا میں دے دوں گا. شیطان ہے جو مجھے گھیرے ہوئے، لہذا جب مجھے غصہ آئے تو تم اپنے آپ کو مجھ سے بچا لینا تاکہ میں تم کو تکلیف و نقصان نہ پہنچاؤں. ایک طرف یہ کہ خود کا یہ اعتراف ہے کہ میں تم میں کا بہتر نہیں ہوں، میرے ساتھ ایک شیطان ہے، میں تم کو سنت پیغمبر پہ نہیں چلا سکتا ہوں. اور یہ بھی کہا ہے ممبر پہ آنے کے بعد، کیا کہا ہے؟ اقیلونی فلستو بخیرکم، اس کو تم مجھ سے واپس لے لو، یعنی مجھ کو معزول کر دو، میں تم میں کا بہتر نہیں ہوں. وعلی فیکم، جبکہ علی تمہارے درمیان میں موجود ہیں تو میں تم میں کا بہتر نہیں. ایک طرف یہ اعتراف ہے اور ایک طرف مولا کائنات خود فرما رہے ہیں اما واللہ لقد تقمصہ ابن ابی قحافہ، خدا کی قسم آگاہ ہو جاؤ. خطبہ شقیہ شروع کر دیا ہے، چونکہ اس خطبہ شقیہ میں مولا کائنات نے تینوں خلافت کا تذکرہ کیا ہے، پھر تینوں جنگوں کا تذکرہ کیا ہے، ناکثین کا، قاسطین کا، مارقین کا، اور تینوں خلافت کو تین انداز سے بیان فرمایا ہے. لہٰذا چونکہ مولا نے کھل کر کے پیش کیا، کہاں پر؟ مقام رحبہ. مقام رحبہ کہاں ہے؟ مسجد کوفہ میں ایک مقام، ایک بلندی تھی کہ جہاں پر مولا کائنات بیٹھ کر کے خطبہ دیا کرتے تھے، موعظہ کیا کرتے تھے، لوگوں کو مسائل بتاتے تھے، لوگوں کے مسائل کو حل کرتے تھے، قضاوت کرتے تھے، فیصلہ کرتے تھے. وہ جگہ ایک بلندی تھی، اس کو مقام رحبہ کہتے ہیں، مولا بیٹھے ہوئے تھے. اور کب یہ خطبہ دیا تھا؟ تینوں جنگوں کے بعد، یعنی جنگ جمل، جنگ صفین اور جنگ نہروان کے بعد یہ خطبہ دیا ہے، تبھی تو یہاں پر تذکرہ کیا ہے. 38 ہجری میں یا 39 ہجری میں
میں مولا نے یہ خطبہ خطبہ ششقیہ ارشاد فرمایا ہے. چونکہ اس خطبہ ششقیہ میں مولا کائنات نے تینوں خلافت پر تینوں خلیفہ پر شدید سخت اعتراض کیا ہے, تنقید کی ہے, اور یہ دکھایا ہے کہ یہ اس کے اہل نہیں تھے, اہل میں تھا. چونکہ کھل کر کے مولا نے گفتگو کی ہے, لہٰذا کچھ لوگ آ کے کہتے ہیں کہ نہیں یہ علی کا کلام نہیں ہے, سید رضی نے خود سے اپنی طرف سے بنا کر کے علی کی طرف نسبت دی ہے. نہیں, روایتوں میں ہے, سید رضی کی ولادت سے 200 سال پہلے جو کتابیں لکھی گئی ہیں ان کتابوں میں یہ خطبہ خطبہ ششقیہ موجود ہے. ایسے ہی جیسے زیارت عاشورہ سے, چونکہ عنوانی میرا یہ چل رہا ہے, کتنی فضیلتیں کتنی روایتیں آپ کی خدمت میں پیش کی کہ یہ حصے ہیں پانچویں امام امام محمد باقر یا چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام سے ہے. اور جو چھٹے امام سے روایت آئی کہاں تک سلسلہ پہنچا تھا؟ اللہ تعالیٰ تک, حدیث قدسی. کیوں اس سے زیارت عاشورہ بھی انکار کرتے ہیں؟ کس بنا پر؟ کیونکہ اس کے اندر لعنت بھیجی گئی ہے نا, وہ اسی لیے ہے. کوئی مصلحت کو نہیں سمجھ سکتا قیامت تک کے لیے, تاکہ دشمن دشمن رہے, حق حق رہے, باطل باطل رہے. اسی طرح سے مولا نے بھی خطبہ ششقیہ میں جو کھل کر کے گفتگو کی ہے, یہ اسی لیے تاکہ قیامت تک کے لیے یہ باقی رہے. لوگ کہنے لگتے ہیں نا, ابھی بھی دیکھیے جو اس طرح سے فضائل بیان کر رہے ہیں اہل بیت کے میڈیا پر. اسی لیے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے, دیکھو ہمارے فضائل ہمارے راویوں سے لو, ہمارے اغیار سے نہ لو. کیونکہ ہمارے فضائل جو اغیار دیں گے, یا تو ہمارے فضائل بیان نہیں کریں گے, کم کر کے بیان کریں گے, یا یہ کہ اس طرح سے بیان کریں گے کہ ہمارے چاہنے والوں میں غلو پیدا کر دیں, غالی بنا دیں. لہٰذا کس سے ہمارے فضائل کو لو؟ ہمارے رواس سے, ہمارے راویوں سے لو, ہمارے علماء سے لو. لہٰذا کیا ہے یہاں پر خطبہ ششقیہ میں چونکہ کھل کے گفتگو ہوئی ہے, اس بنا پر اس سے کیا ہے انکار کر رہے ہیں. جبکہ خود ابن ابی الحدید معتزلی نے جو نہج البلاغہ کی شرح کی ہے, اس کے اندر جو سند پیش کی ہے, اس سند میں انہوں نے اپنے استاد ابن خشاب سے اور ابن خشاب نے اپنے استاد سے یہ کہا کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ سید رضی کا یہ کلام ہے. ابن خشاب کہتے ہیں میرے استاد نے یہ کہا ابن رضی کجا اور یہ کلام علی کجا, یعنی سید رضی کہاں اور یہ مولا کا کلام کہاں, سید رضی کی فصاحت و بلاغت جو اس خطبہ ششقیہ میں ہے کہاں پہنچ سکتی ہے؟ اور پھر اس کے بعد کیا, اے ابن خشاب جس طرح سے مجھے یہ علم ہے یہ معلوم ہے تم ابن خشاب ہو, اسی طرح سے مجھے یہ علم ہے کہ یہ خطبہ خطبہ ششقیہ کلام علی ہے, کسی دوسرے کا کلام نہیں ہے. اور اسی طرح سے کئی سند پیش کی ہے. اس کے راوی کون ہیں؟ عبداللہ ابن عباس ہیں. گفتگو آئی, کسی نے سوال کر لیا خلافت کے متعلق مولا کائنات سے, تو مولا کائنات نے فرمایا, قسم کھا کے فرمایا, اما واللہ لقد تقمصها ابن ابی قحافہ, خدا کی قسم فرزند ابو قحافہ نے پیراہن خلافت کو زبردستی پہن لیا. تقمص عربی زبان میں کہتے ہیں ایسے لباس کو کہ جو اس کے لیے مناسب نہ ہو. ایک موٹے انسان لمبے انسان کا لباس شرط ایک پتلے دبلے کو پہنا دیا جائے چھوٹے سے تو کیسا ہوگا, یا یہ کہ ایک بچے کا لباس ایک موٹے انسان کو پہنا دیا جائے کیسے پہنے گا؟ تقمص زبردستی تو ہے نا. لباس ہم آپ کس لیے پہنتے ہیں؟ زینت کے لیے پہنتے ہیں نا. لباس کس لیے پہنے ہیں؟ زینت کے لیے ہے نا. توجہ رکھیے گا, تو لباس زینت کے لیے ہوتا ہے, لیکن اس نے جو لباس پہنا زبردستی پہنا, زینت بننے کے بجائے اس کے لیے ننگوار کا سبب بنا, اس کے لیے
کہ جب مشکل آتی تھی تو کیا کہتا تھا؟ اقیلونی اقیلونی فلست بخیرکم وعلی فیکم، مجھ کو اس سے معاف کرو، اس کو واپس لے لو، میں تم میں کا سب سے بہتر افضل نہیں ہوں جبکہ علی تمہارے درمیان موجود ہے. تبھی تو یہ کہا ہے وَإِنَّهُ لَيَعْلَمُ أَنَّ مَحَلِّ مِنْحَ، مولا فرما رہے ہیں جبکہ وہ جانتا تھا میرا خلافت میں وہی مقام ہے، ان محل منحا محل القطب من الرحا، جو چکی میں دھری کا مقام ہوتا ہے. وہ جانتا تھا، کون؟ علم تھا، ایسا نہیں ہے نادان تھا، اسے معلوم تھا خلافت میں میرا مقام وہی ہے جو چکی میں دھری کا ہوتا ہے. چکی میں دھری کا، دھری کو ہٹا دیجئے چکی کا پارٹ چلے گا، یا گاڑی سائیکل دھری، چکی سے کیا تشبیہ دی جائے؟ اس کے اندر جو دھری ہوتی، دھورا ہوتا ہے، کیا بولتے ہیں اس کو نکال دیجئے، آپ کی گاڑی چلے گی؟ نہیں چلے گی نا. مولا فرما رہے ہیں وَإِنَّهُ لَيَعْلَمُ، وہ جانتا تھا یقیناً بے شک اسے علم تھا خلافت میں میرا مقام وہی ہے جو چکی میں دھری کا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اس نے زبردستی پیراہن خلافت کو پہنا. اور تبھی تو جب مشکل پڑتی تھی، مولا کائنات مشکل کشائی کرتے تھے، تو کیا کہا ہے؟ لا بقان اللہ لمعزلۃ لیس لہا ابو الحسن، اللہ مجھے اس دن کے لیے باقی نہ رکھے کہ میرے اوپر کوئی مشکل آئے اور میرے درمیان میں ابو الحسن نہ ہوں مشکل کشائی کے لیے. یہی نہیں بلکہ خود خلیفہ دوم نے بھی کہا ہے اقمت النساء ان یلدن مثل علی ابن ابی طالب، خلیفہ دوم عمر بن خطام کا یہ قول ہے. کیا کہا ہے؟ اقمت النساء ان یلدن مثل علی ابن ابی طالب، کائنات کی عورتیں بانج ہو گئیں، عقیم ہو گئیں، لیکن علی جیسا بچہ پیدا نہ کر سکیں. سب اعتراف ہے. یا یہ کہ جب مشکل آتی تھی، مشکل کشائی مولا کرتے تھے، تو کیا کہتے تھے؟ لولا علی لہلک عمر، 70 بار کہا ہے کہ جب فتویٰ دینے میں جلباز تھے، ابھی مولا صفت بیان کریں گے وہاں پہ گفتگو آئے گی، تو کیا مولا فرما رہے ہیں؟ میرا حق کے مسلم تھا، پھر بھی فصدلت دونہا ثوبا وطویت عنہا کشحا وَتَفِقْتُ أَرْتَئِ أَنْ أَصُولَ بِيَدٍ جَزَّا أَوْ أَصْبِرَ عَلَى تَخْيَةٍ عَمْيَا يَحْرَمُ فِيهَا الْكَبِيرُ وَيَشِيبُ فِيهَا الصَّغِيرُ وَيَكْتَهُ فِيهَا مُؤْمِنٌ حَتَّى يَلْقَى رَبَّهُ. مولا فرما رہے ہیں میرا حق مسلم تھا یہ خلافت، لیکن پھر بھی جب میں نے دیکھا کہ اس نے پیراہن خلافت کو زبردستی پہن لیا ہے، لوگ آ کے بیعت کر رہے ہیں، مبارکباد پیش کر رہے ہیں، میرا حق مسلم تھا، پھر بھی میں نے پہلو تہی کر لی، گوشہ نشینی اختیار کر لی. توجہ رہے، اس خطبہ شقیہ سے یہ بھی ہمیں آپ کو درس لینا ہے کہ مولا کا حق مسلم، اس سے زیادہ واضح اظہر روشن کس کا حق ہو سکتا ہے؟ لیکن پھر بھی جب حالات مناسب مولا نے نہیں دیکھا، تو مولا نے پہلو تہی کی، اپنا حق لینے کے لیے نہیں اٹھے. ہمارے اور آپ کے لیے بھی یہ درس ہونا چاہیے، اپنا حق مسلم بھی ہو لیکن اگر حالات سازگار نہ ہوں تو وہاں پر لڑائی جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو مولا نے کیا کہا؟ میں سوچنے لگا، پہلو تہی کی، گوشہ نشینی اختیار کی، اور سوچنے لگا کہ میں اپنے ان دستے بریدہ سے کٹے ہوئے ہاتھوں سے حملہ کروں. توجہ رکھیے گا، ایک جملے پہ ساتھ دیں گے تو پورا میں خطبہ پڑھوں گا، خطبہ شقیہ، چونکہ کب موقع ملے یا نہ ملے کچھ نہیں معلوم. انسان کی زندگی کا مولا کا یہ کلام جو جس میں حقیقت بیان کی ہے، آج اس ممبر سے آپ لوگوں کے مجمع میں بیان کرنا چاہتا ہوں. لہٰذا مولا نے کیا فرمایا؟ ان اصولا بید جزا، اپنے ان کٹے ہوئے ہاتھوں سے میں حملہ کروں. کیوں کہہ رہے ہیں کٹے ہوئے ہاتھوں سے؟ یہ تشبیہ کس لیے ہے؟ کیونکہ مولا کے پاس یاور و مددگار نہیں تھے. ان اصولا بید جزا او اصبرا علی تخیت امیا، یا میں صبر کروں کس پہ؟ یہ جو تاریکی چھائی ہوئی تھی، یہ گھٹا ٹوک اندھیرا جو چھایا ہوا تھا، ایسے حالات بنے ہوئے تھے نبی کے بعد میں دیکھ رہا تھا. یعنی مولا اپنے کو دو راہے پہ دیکھ رہے تھے. کیا دو راہے پہ؟ یا یہ کہ اپنے ان کٹے ہوئے ہاتھوں سے حملہ کریں کہ یاور و مددگار نہیں ہیں،
یا یہ کہ یہ جو حالات تھے ایسے بالکل اندھیرا گویا تھا. ان حالات میں وہ حالات کیسے ہیں؟ یحرم فی حل کبیر کہ جس کے اندر سن رسیدہ نہایت بوڑھا ہو جائے. وہ یشیب فی حس صغیر بچے کے سر کے بال سفید ہو جائیں. وہ یکت ہو فی ہا مومن حتیٰ یلقا رب ہو اور ان حالات میں مومن کوشش کرتے کرتے اپنے پروردگار سے جا ملے. یہ حالات تھے مولا بیان فرما رہے ہیں. لیکن پھر مولا فرماتے ہیں فرعیت ان الصبر علی ہات احجا لیکن میں نے دیکھا صبر ہی قرین عقل ہے فصبرت. توجہ رہے اپنے آپ کو مولا دو راہے پہ دیکھ رہے تھے نا کہ میں ان کٹے ہوئے ہاتھوں سے حملہ کروں یا ان حالات میں جو حالات ایسے ہیں کہ بچے کے سر کے بال سفید ہو جائیں سن رسیدہ نہایت بوڑھا ہو جائے مومن کوشش کرتے کرتے دنیا سے گزر جائے. ایسے حالات تھے مولا کہہ رہے ہیں کہ میں نے دیکھا صبر کرنا ہی قرین عقل ہے فصبرت میں نے صبر کر لیا. لیکن کس طرح صبر کیا ہے؟ فصبرت وفی العین قضا وفی الحلق شجاع وارا تراسی نہبا میں نے صبر تو کیا لیکن ایسے ہی نہیں صبر کیا ہے. آنکھوں میں میرے کانٹے تھے مولا کا گویا یہ مرثیہ ہے جو سوال کیا گیا تھا اور مولا بیان کرتے چلے گئے. مولا فرما رہے ہیں پھر عین قضا میری آنکھوں میں کانٹے تھے گلے میں ہڈی تھی وہ ارا تراسی نہبا اور میں اپنی میراث کو لٹتے ہوئے دیکھ رہا تھا. صبر تو کیا لیکن میری کیفیت یہ تھی یعنی مولا کو اتنی تکلیف تھی. کاٹے کہا ہے وفی العین قضا آنکھ کا ایک بال چلا جاتا ہے کتنی تکلیف ہوتی ہے اور مولا کیا فرما رہے ہیں میرے آنکھوں میں کاٹے تھے گلے میں ہڈی تھی کسی کے لقمہ گلوگیر ہو جائے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے کوئی لقمہ گلے میں پھنس جائے یا ہڈی پھنس جائے. مولا فرما رہے ہیں یہ کیفیت تھی گویا آنکھوں میں کاٹے تھے گلے میں ہڈی تھی اور میں اپنی میراث کو لٹتے ہوئے دیکھ رہا تھا لیکن میں نے صبر کیا. میراث سے مراد کیا ہے؟ یہی منصب خلافت چونکہ رسول کے وارث آپ تھے کیوں لٹتے ہوئے دیکھ رہے تھے یعنی ایسے لوگ غاصب تھے اور فساد برپا ہو رہا تھا کب تک کے لیے جو مولا فرما رہے ہیں میں دیکھ رہا تھا اپنی میراث کو لٹتے ہوئے کب تک؟ قیام قائم مہدی تک. صلوات پڑھتے بر محمد علی کی نگاہ دیکھ رہی تھی امام زمانہ کے ظہور تک کیونکہ یہ حالات یہ مسلمانوں پہ جو مصیبت جو مشکل ہے انہی کی بنا پر ہے. اگر یہ سقیفہ نہ ہوتی تو آج مسلمانوں سے افضل و بہتر کوئی بھی قوم نہ ہوتی. مولا فرما رہے میں دیکھ رہا تھا یہ لوٹی جا رہی کب تک کے لیے؟ کہ جب تک میرا مہدی نہ آئے گا اس وقت کے لیے. جب آپ آئیں گے تو اس وقت زمین کو عدل و انصاف سے بھریں گے اور علی کا نبی کا واقعی وارث آئے گا. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ اللہ کہہ رہا ہے توریت کے بعد ہم نے زبور میں لکھ دیا ہے أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ اس زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے. امام کے ظہور کی طرف حکومت کی طرف اس آیت میں اشارہ ہے. پھر اس کے بعد مولا فرما رہے ہیں یہ حالت تھی حتی مزل اولو للسبیل ہی یہاں تک کہ پہلے نے اپنی راہ اختیار کی. پہلے یہ نہیں کہا موت آ گئی وفات کا لفظ موت کا لفظ نہیں ہے. حتی مزل اولو اس میں بھی فصاحت و بلاغت ہے. تبھی تو ابن خشاب کے استاد نے کہا کلام سید رضی کجا اور یہ کلام کجا. مولا کے کلام کے لیے تمام ادبا تمام فصحا تمام کا اتفاق ہے اس چیز کے اوپر فوق کلام المخلوق تحت کلام الخالق مخلوق کے کلام سے اوپر ہے صرف خالق کے کلام کے نیچے ہے. بس کہاں
لہٰذا اس میں جو فصاحت و بلاغت وہ یہی ہے، حتی مزل اول و لسبیل ہی، پہلے نے اپنی راہ اپنا راستہ اختیار کیا۔ ہر ایک کا ایک راستہ ہے نا، جیسا دنیا میں عمل ہوگا اسی کے حساب سے تو راستہ ہوگا۔ توجہ رکھیے گا، میری محنت ضائع نہ ہونے دیجیے آپ لوگ۔ جس کا جیسا عمل ہوگا اسی کے مطابق تو راستہ ہوگا۔ عمل اچھا ہے تو اس کا راستہ جنت کا ہوگا، عمل اچھا نہیں ہے تو اس کا راستہ دوسری طرف ہوگا۔ لہٰذا مولا نے کیا کہا، حتی مزل اول و لسبیل بھی نہیں، یہاں تک کہ پہلے نے اپنی راہ اختیار کی، فعدلا بہا الی فلان، اور جب جانے لگا تو اس نے اس خلافت کو فلان کے لیے نامزد کر دیا۔ عدلا دل، اسے عربی زبان میں ڈول دل، دل کا لفظ کہاں پہ استعمال کرتے ہیں، جہاں پہ رشوت دی جاتی ہے وہاں کے لیے لفظ دل یا یہ لفظ استعمال ہوتا ہے۔ فعدلا، یہاں تک کہ پہلے نے اپنا راستہ اختیار کیا اور پھر اس کے بعد اس کو فلاں کے لیے رشوت کے طور پر، کہاں رشوت، کون سی رشوت، کبھی رشوت کام ہونے سے پہلے دی جاتی ہے اور کبھی رشوت کام ہونے کے بعد دی جاتی ہے۔ کون سی رشوت ہے، کس کی طرف مولا اشارہ کر رہے ہیں، کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ جو سقیفہ بنی سائدہ میں ہوا تھا، بنانے میں کون پیش تھا، کس نے انصار کو دھکا دیا، کس نے فلاں کو دھکا دیا، کس نے فلاں کی ناک توڑی، کس نے فلاں کا ہاتھ توڑا، ایسے ہی تھوڑی پہلی خلافت معین ہوئی تھی، ایک ہنگامہ آرائی تھی وہاں پر، کون تھا پیش؟ لہٰذا مولا کیا فرما رہے ہیں، فعدل بہا الی فلان، جو رشوت دی گئی تھی وہاں پر اس رشوت کا نتیجہ یہاں پر ہے فلاں کے لیے۔ پھر اس کے بعد قول عائشہ بیان کیا ہے، اسے میں نہیں بیان کروں گا۔ مولا کا پھر مولا فرماتے ہیں، فیا عجبا بین ہوا یستقیلها فی حیاتہ اذ عقدها لآخر بعد وفاتہ، تعجب کا مقام تو یہ ہے کہ یہ اپنی زندگی تو یہ کہہ رہا، عقیلونی عقیلونی فلست بخیرکم وعلی فیکم، ابھی ابھی پیش کیا، اسی لیے پوری تمہید بنائی تھی تاکہ مولا کے اس جملے کی وضاحت ہو سکے۔ کیا مولا فرما رہے ہیں، فیا عجبا بین ہوا یستقیلها فی حیاتہ، وہ اپنی زندگی میں اقالا کرتا رہے۔ اقالا کہتے ہیں سامان بیچنے کے بعد اگر کوئی آئے واپس کرنے کے لیے تو واپس لے لو، اس کو کیا کہتے ہیں، فقہ میں اقالا کہتے ہیں۔ لہٰذا وہ زندگی میں اقالا کرتا رہا، واپس لے لو واپس لے لو۔ تعجب تو یہی ہے نا کہ جب وہ کہتا رہا کہ میں تم میں کا بہتر نہیں ہوں، علی جب تمہارے درمیان میں موجود ہیں، لیکن جب جانے لگا، اذ عقدها لآخر بعد وفاتہ، اپنے وفات کے بعد کے لیے دوسرے کو منعقد کر دیا، دوسرے کے لیے خلافت کو نامزد کر دیا، جو کام نبی نے بھی نہیں کیا تھا۔ یعنی نبی نے کسی کو خلیفہ نہیں بنایا، جو ان کا کہنا ہے ان کا عقیدہ ہے، ایسی امت کے حوالے چھوڑ کر گئے۔ جب نبی امت کے حوالے چھوڑ کر کے گئے تھے، نبی نے یہ کام نہیں کیا، تو خلیفہ اول کو بھی یہی کرنا چاہیے تھا، امت کے حوالے چھوڑ کر کے جاتے کیوں، اپنے بعد نامزد کر رہے ہیں، معین کر رہے ہیں کہ میرے بعد خلیفہ کون ہے، میرے بعد خلیفہ معین کر کے گئے، وصیت نامہ لکھا کر کے گئے۔ کس سے لکھایا، جب اپنے اندر دیکھا کہ میرا آخری وقت ہے، عثمان کو بلایا، خلیفہ سوم کو، ایک دوسرے سے سلسلہ جڑا ہوا ہے زنجیر وار، دیکھیے توجہ سے سنیے۔ بلایا اور بلانے کے بعد کہا، وصیت لکھو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، خلیفہ اول نے کہا اور غشی طاری ہو گئے، بے ہوش ہو گئے۔ صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم کہا تھا کہ یہ وصیت ابو بکر کی جانب سے مسلمانوں کی طرف بسم اللہ الرحمن الرحیم کہلایا، لکھایا، اور کیا، بے ہوش ہو گئے۔ اور پھر جب ہوش آیا تو پوچھا عثمان سے کیا لکھا، تو وہ کیا پڑھ رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد استخلفت علیکم عمر ابن خطاب ولم اعلکم خیرا۔ کیا لکھا دیا، صرف کیا لکھایا تھا، صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھایا اور بے ہوش ہو گئے، لیکن عثمان نے خود سے کیا لکھ دیا تھا، بسم اللہ کے بعد یہ بھی لکھ دیا کہ میں نے اپنے بعد تمہارے لیے خلیفہ عمر ابن خطاب کو بنایا ہے، ولم اعلکم خیرا، تمہاری خیر خواہی میں نے کوئی کوتاہی کوئی کمی نہیں کی ہے۔
کس کے نام؟ وصیت لکھ رہے مسلمانوں کے نام، توجہ رہے، ولم آلکم خیرا، یعنی خیر خواہی کرنے میں خلیفہ اول کمی نہیں کر رہے ہیں، اور نبی اکرم ایسے ہی چھوڑ کر کے چلے گئے. نبی اکرم خیر خواہ اپنی امت کے لیے نہیں تھے، اور یہ خیر خواہ ہیں. لہذا جب دیکھا یہ پڑھ دیا تو اب تکبیر بلند کر رہے ہیں، تکبیر بلند کیا، اللہ اکبر، اور پھر کہا اے عثمان تم نے اسی لیے تو لکھ دیا نا یہ جملہ، میں نے صرف بسم اللہ لکھایا ہے، تم نے اس لیے لکھ دیا کہ تم کو یہ ہوا کہ اب میں بے ہوش ہوا ہوں، مجھے ہوش نہیں آئے گا، لہٰذا تم نے یہ جملہ لکھ دیا تاکہ میرے بعد لوگوں میں اختلاف نہ ہو. اس لیے لکھا ہے نا تاکہ میرے بعد لوگوں میں اختلاف نہ ہو. کہا ہاں اسی لیے، تو اس کو قبول کر لیا، وہی کیا ہے وصیت بن گئی، لوگوں میں اختلاف نہ ہو. اور نبی اکرم ایسے ہی چھوڑ کے چلے گئے کہ لوگوں میں اختلاف رہے. لہٰذا مولا کیا فرما رہے ہیں کہ تعجب کا مقام تو یہ ہے. پھر اس کے بعد مولا فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ مولا فرما رہے ہیں لشد ما تشتر ذرعیہا، ان دونوں نے شدت کے ساتھ اس کے تھن کو دوہ لیا. مولا نے یہاں پر خلافت کو اونٹنی سے تشبیہ دی ہے. کیوں اونٹنی سے تشبیہ دی ہے؟ اس لیے کہ اونٹنی عرب میں سرمایہ سمجھی جاتی تھی، اونٹنی یا اونٹ سے سفر بھی کرتے تھے، اونٹنی کا دودھ بھی پیتے تھے، اونٹنی کے بچے سے بھی استفادہ کرتے تھے. لہٰذا مولا نے یہ تشبیہ دی ہے اونٹنی سے، کس بنا پر؟ کہ ان لوگوں نے خلافت کو سرمایہ سمجھا تھا، فائدے کا ذریعہ سمجھا تھا، لہٰذا کس سے اس میں مولا نے تعبیر کیا؟ اونٹنی سے. لہٰذا اس کے دونوں تھن کو سختی کے ساتھ، شدت کے ساتھ، لشدما تشترا ذرعیہا دوہ لیا. کیوں؟ کون؟ کوئی بھی جانور، بکری ہو، گائے ہو، بھینس ہو، اونٹنی ہو، اگر کسی کے گھر پہنچ جائے، کون جب تھن میں دودھ دیتا ہے تو دوہ لیتا ہے، نکال لیتا ہے؟ کون جو مالک نہیں ہوتا؟ کیوں شدت سے نکالتا ہے؟ قبل اس کے کہ اس کا مالک آئے، آنے سے پہلے نکال لیا جائے. لہٰذا مولا اشارہ کر رہے ہیں، معلوم تھا کہ اس کا مالک کوئی اور ہے، لہٰذا سختی کے ساتھ دونوں تھنوں کو دونوں نے دوہ لیا. صلوات پڑھ دے بر محمد والے محمد. پھر اس کے بعد مولا فرماتے ہیں وسیرھا فی حوضۃ خشنا، اور اس خلافت کو خلیفہ اول نے کہاں رکھ دیا؟ ایک ناہموار زمین پر. کہاں لے جا کے پہنچایا؟ فسیرھا فی حوضۃ خشنا، ناہموار زمین، پتھریلی زمین، یغلظ کلمھا یخشن مسھا ویکثر العثار فیھا والاعتذار علیھا. کس زمین پر؟ ایسی زمین، ایسی پتھریلی زمین، ایسی ناہموار زمین پر خلافت کو لے جا کر کے خلیفہ اول نے رکھ دیا کہ جس کا زخم نہایت کاری ہے. یغلظ کلمھا، جس کا زخم نہایت ہی کاری ہے. ویخشن مسھا، جس کا ظاہر بھی نہایت کھردرا ہے. ویکثر العثار فیھا، اور جس میں لغزش بھی زیادہ ہے. اور پھر لغزش کے بعد کیا ہے؟ والاعتذار فیھا، اور معذرت بھی ہے. مولا نے اس کے ذریعے سے خلیفہ دوم کے صفات بیان کر دیے کہ خلیفہ دوم کی صفت کیا تھی. یغلظ کلمھا، جس کا زخم ایسی ناہموار کھردری زمین پر، پتھریلی زمین پر لے جا کر رکھا، جس کا زخم نہایت کاری. چونکہ خلیفہ دوم نہایت تند مزاج تھے، زبان بہت تیز چلتی تھی، لوگوں کو اپنی زبان سے بہت تکلیف پہنچاتے تھے. جو مل جاتا تھا، ملاقات کرتا تھا، بعد میں پشیمان ہوتا تھا کس سے میری ملاقات ہو گئی، یعنی زبان سے اتنی تکلیف پہنچاتے تھے. اور مزاج تند خو تھے، فوراً غصہ آتا تھا، فوراً تازیانہ نکال لیتے تھے. اسی لیے روایت میں آیا ہے درت عمر احیبو من سیف حجاج، عمر کا تازیانہ حجاج کی تلوار سے زیادہ خطرناک تھا، فوراً نکالتے تھے. ابو بکر کا انتقال ہوا تھا، ان کی بہن رو رہی تھی، منع کر رہے تھے، رو نہیں. جب نہیں مانی، عورتوں کے اندر گئے، جانے کے بعد ان کی بہن کو کھینچتے ہوئے مارتے ہوئے لے آئے، فوراً غصہ آیا. تو مولا نے خود بیان کیا ہے، اور شہید مرتضیٰ مطہری نے بھی
اپنی کتاب سیری در نہج البلاغہ یعنی نہج البلاغہ کا خلاصہ ایک سیر ایک مطالعہ پیش کیا ہے، اس میں بھی اس روایت کو نقل کیا ہے، اس مزاج کو بیان کیا ہے کہ کیسا مزاج تھا، نہایت تند مزاج تھے، اسے بعض لوگ ہوتے ہیں لوگوں میں بات بات میں غصے ہو جاتے ہیں اور فوراً ہی جو ہے آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، مولا بھی بیان کر رہے ہیں، مولا کے جملے ہیں، کیا ہے یغلظ کلمہ یخشن مسوا، جس کا ظاہر بھی بہت کھردرا تھا، اب ظاہر سے بات جو ایسا ہوگا تو اس کا ظاہر اچھا مانا جائے گا، اور لغزش بھی بہت زیادہ، جلد باز تھے، جلد باز یعنی فتویٰ دینے میں بہت جلد باز تھے، فوراً کوئی مسئلہ آتا تھا فوراً فتویٰ دیتے تھے، فوراً فتویٰ دیتے تھے، مولا فرما رہے نا، وہ یکثر الاثار فیہا، اثار کہتے ہیں لغزش کو، لغزش بہت زیادہ تھی، اول اعتذار منہا، اور اس پر معذرت بھی کرتے تھے، جب وہ فتویٰ دے دیتے تھے اور مولا رہنمائی کرتے تھے تو اس پر معذرت بھی کرتے تھے، ایک عورت آئی حاملہ تھی، گناہ کیا تھا اس نے، حکم دے دیا اسے سنسار کر دو، کس نے حکم دے دیا؟ خلیفہ دوم نے، اسے سنسار کر دو، مولا کائنات نے کہا گناہ اس نے کیا ہے لیکن اس کے شکم میں جو بچہ ہے وہ تو گنہگار نہیں ہے، اس کا کیا قصور ہے، کیوں سنسار کرا رہے ہو؟ اب متوجہ ہوئے، فوراً کہتے لولا علی اللہ لکا عمر، اگر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا، وہ 70 مقام بھی علماء نے گنائے ہیں جہاں جہاں بھی یہ کہا لولا علی، جب علی نے رہنمائی کی، میں تو کہتا ہوں یہ تو کہا کہ اگر علی نہ ہوتے تو ہلاک ہو جاتا، میں کہتا ہوں علی تھے تبھی تو ہلاک ہوئے، علی کی موجودگی میں جو علی کے آگے آئے گا وہی تو ہلاک ہونے والا ہے، علی نہ ہوتے اور آ جاتے تو کوئی بات نہیں تھی، لیکن علی موجود تھے، علی کی موجودگی میں نبی اکرم نے فرمایا ہے اے علی تمہارے آگے وہی آئے گا جو کافر ہوگا، تم سے وہی جدا ہوگا جو کافر ہوگا، تو جو علی کے آگے آیا، علی سے آگے بڑھا، مقدم ہوا، علی سے جدا ہوا، علی سے دور ہوا، علی کی عداوت، علی کی دشمنی، علی کی نفرت تھی، وہ ہلاک ہوا ہے، صلوات پڑھ پر محمد و آل محمد، مولا فرما رہے ہیں یہ صفت یہ کیفیت تھی، یہاں تک کہ مولا کہہ رہے ہیں فمنی الناس لامر اللہ، مولا قسم کھا کے کہہ رہے ہیں فمنی الناس لامر اللہ بخط و شماس و تلون و اعتراض، لوگ جب خلیفہ دوم کا دور آیا تو اب لوگوں کی کیفیت کیا تھی، جب کوئی ایسا ہوگا ایسا حاکم ہوگا ایسا خلیفہ ہوگا تو لوگوں کی کیا کیفیت ہوگی، مولا فرما رہے ہیں لوگ بے راہ روی میں مبتلا ہو گئے تھے، لوگ حق سے دور ہو رہے تھے، لوگ اس کی تلون مزاجی کی بنا پر راہ راست سے ہٹ رہے تھے، یہ کیفیت تھی، مولا فرما رہے ہیں، مولا کے جملے ہیں بالکل، چونکہ مولا نے جو حقیقت تھی بیان کر دیا ہے، بہت بڑا خطبہ، خطبہ شکریہ نہیں ہے، آدھا بیان کر چکا ہوں، بس آدھا اور ہے، زیادہ وضاحت نہیں کروں گا، تیزی کے ساتھ چلوں گا تاکہ وقت کے اندر گفتگو ہو جائے، 1.5 گھنٹے کا وقت دیا ہے آج کے لیے، صلوات پڑھ پر محمد والے محمد، آپ لوگ ساتھ دیں گے تو کچھ بیان کر سکوں گا، ساتھ نہیں دیں گے تو پھر ایک بار اور صلوات پڑھ دے بر محمد و آل محمد، مولا قسم کھا کے فرما رہے ہیں مولا فرما رہے ہیں یہ کیفیت تھی اس وقت، پھر کہتے ہیں مولا حتی مزہ لسبیل ہی، مولا اپنے لیے کہہ رہے ہیں یہاں تک کہ میں برداشت کرتا رہا ان حالات میں، مولا کہہ رہے ہیں فصاحبہا کراکب الصعب ان اشنقا لہا خرما و ان اسلسا لہا تقہما، ایسے حالات میں، ایسی زمین، پتھریلی زمین سے تعبیر کیا ہے نا،
پتھریلی زمین نہ ہموار زمین. تو مولا کہہ رہے ہیں اس زمین پہ گویا یہ کیفیت ایسی تھی کہ گویا جو صاحب ہے صاحب ناقہ ہے ایسے ناقہ پر ایسی ناقہ پر سوار ہے جو سرکش ہے. توجہ رہے, یعنی جو ان حالات میں اس کے اس وقت جو موجود ہے اس کے لیے تعبیر, یعنی گویا مولا اپنے لیے کہہ رہے ہیں, خود مولا اپنے لیے بیان فرما رہے ہیں کہ گویا میری حالت ایسی تھی کہ گویا میں ایک سرکش ناقے پر سوار ہوں کہ اگر اس کی نکیل کو کھینچتا ہوں, چونکہ سرکش ہے ادھر ادھر بھاگنے کی کوشش کرے گی اپنی ناک کو زخمی کر لے گی, اور اگر اس کو میں ڈھیلا چھوڑ دوں گا اور اگر میں اسے, خود مولا اپنی ہی طرف اشارہ کر رہے ہیں, اگر اس کا سوار سرکش جو ناکہ ہوتی ہے اگر اس کا سوار اس کی نکیل کو کھینچتا ہے تو اپنی ناک کو زخمی کر لیتی ہے, اور اگر ڈھیلا چھوڑ دیتا ہے تو اس کو ہلاکت کے دہانے تک پہنچا دیتی ہے, ہلاک کر دیتی ہے. مولا دیکھ رہے تھے اگر سختی کرتے ہیں تو بھی میرا نقصان, دونوں صورتوں میں نقصان ہے نا, اگر سختی کرتے ہیں ناکہ اپنی ناک کو زخمی کر رہی ہے تو جس کی ناکہ ہے جو مالک ہے اس کا نقصان ہوگا نا, ایک عیب ہو جائے گا ناکہ کے اندر, اور اگر جو ہے ڈھیلا چھوڑ دے تو خود جو صاحب ناکہ ہے اس کو ہلاکت تک پہنچا دے گی. مولا کیا کرتے ان حالات میں, مولا کے لیے تھا کہ دونوں صورتوں میں اگر میں سختی کرتا ہوں تو بھی میرا اسلام یعنی اسلام کا نقصان ہے تو میرا نقصان ہے, اور اگر ڈھیلا چھوڑ دیتا ہوں تو بھی. لہٰذا مولا کیا کہتے ہیں, کہ فرماتے ہیں میں نے ان حالات میں صبر کیا علی شدت المحنہ. کتنے سال تک؟ 2 سال 3 مہینے 12 دن حکومت کی خلیفہ اول نے, 10.5 سال 10 سال 6 مہینے خلیفہ دوم نے حکومت کی. مولا کی کیفیت دیکھیے, کتنا مولا کے لیے سخت ہے جس کا حق مسلم ہو, ادھر 2 سال 3 مہینے 12 دن اور ادھر 10.5 سال. 10.5 سال کا عرصہ کم نہیں ہوتا ہے. مولا فرماتے ہیں لیکن پھر بھی جب وہ جانے لگا حتیٰ مزہ للسبیل, یہاں پہ بھی لفظ سبیل استعمال کیا ہے, جب دوسرے نے اپنی راہ اختیار کی تو اس نے کیا کیا, فجعلها فی جماعت, اس خلافت کو ایک کمیٹی کے حوالے کر دیا, ایک جماعت کے حوالے کر دیا, فزعم انی احدہم, اور یہ گمان کیا کہ ان میں سے میں ایک ہوں. کون سی کمیٹی بنائی تھی؟ 6 افراد کی, 6 افراد کی کمیٹی بنائی. اس میں کس کو رکھا؟ مولا کائنات کو رکھا, عثمان کو رکھا, طلحہ کو رکھا, زبیر کو رکھا, سعد بن ابی وقاص کو رکھا, عبد الرحمن بن عوف کو رکھا. مولا فرما رہے ہیں کہ ایک کمیٹی کے حوالے کر دیا. توجہ رکھیے گا, پہلی خلافت کہاں سے ملی ہے؟ اجماع کے ذریعے, اور دوسری خلافت کس کے ذریعے؟ خلیفہ اول نے معین کیا. ایک اصول ان کے یہاں خود باقی نہیں رہا ہے, اگر یہ ایک اصول پہ چلیں کہ اجماع کے ذریعے سے تو اجماع ہی سے لیجئے. تینوں چاروں خلافت, پہلی خلافت تو کس سے لیے؟ مولا نے ایک بہترین دلیل پیش کی ہے, اس دلیل کا کوئی جواب دے نہیں پائے گا اس خطبہ ششتیہ میں. پہلی خلافت کہاں سے لیا؟ اجماع سے لیا. دوسری خلافت نامزدگی کے ذریعے سے, اور تیسری خلافت کس کے ذریعے سے؟ کمیٹی کے ذریعے سے. تین خلافت تین راستے سے آئی نا, اگر ایک اصول بنایا تھا تو وہی اصول تینوں جگہ ہونا چاہیے. اس سے یہ پتا چل رہا ہے اللہ کی طرف سے یہ اصول نہیں ہے, خود بنا رہے ہیں. لہٰذا مولا فرما رہے ہیں 6 رکنی کمیٹی کے حوالے کر دیا. مولا استغاثہ کر رہے ہیں, فیا للہ والشورا متى اعترض الریب فیا, میرے اندر اس وقت کب کوئی عیب تھا کہ جب پہلی خلافت معین کی جا رہی تھی, حتیٰ سر تو اقرن و الحاظہ نظائر, کہ آج مجھ کو ایسے لوگوں کے ساتھ ملایا جا رہا ہے. یعنی ان 6 افراد میں کیا کیا, جب ابو لولو جن کا لقب کیا ہے, شجاع الدین ہے, ابو لولو کنیت ہے, نام فیروز ہے, لقب شجاع الدین ہے, ابو لولو نے جب 6 وار کیا خلیفہ دوم کے اوپر, ابو لولو ان کی بیٹی کا نام لولوا تھا اس سے ان کی کنیت ابو لولو پڑی اور نام فیروز تھا, لیکن جب خنجر مارا تو اس کے بعد سے کیا ہوا, ان کا لقب پڑ گیا شجاع الدین. کاشان میں جن کی قبر ہے, بعض ان کو عبد الصالح کہتے ہیں. یہ گفتگو 9 ربیع الاول کی ہے, سلوات پڑھتے ہیں انشاءاللہ. اللہ
لہٰذا جب اپنے اندر یہ محسوس کیا کہ میرے آخری وقت اوقات ہیں، لہٰذا اس وقت کیا بلایا، کس کو بلایا؟ کچھ یہ کہا کہ 6 افراد تھے کہ جن سے نبی اکرم آخری وقت میں خوش تھے. 6 افراد کون؟ یہی نام لیا کہ ان سے نبی اکرم خوش تھے، کہا ان کو بلا لاؤ، میرے سامنے لاؤ. بلا کے لایا گیا. مولا کائنات نے بھی ابھی بیان کیا ہے خطبہ کے آخر بیچ کے جملے میں کہ ان کی پرواز اونچی تھی تو بھی میں ان کے ساتھ تھا، ان کی پرواز بلند تھی تو بھی میں ان کے ساتھ تھا. لہٰذا مولا بھی آگئے. جب بلایا، آئے 6 افراد، دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا تم 6 لوگ وہ ہو کہ جن سے نبی اکرم آخری وقت تک خوش تھے. توجہ رکھیے گا، تناقض گوئی. آخری وقت تک خوش تھے یہ کہا، سب خاموش ہیں. پھر اس کے بعد یہ کہا کیا تم لوگ چاہتے ہو کہ میرے بعد خلیفہ بنو، اس مقام پر آؤ؟ ایک مرتبہ کہا سب سے، پورے 6 افراد سے خاموش رہے. پھر اس کے بعد دوسری بار بھی یہی کہا کیا تم لوگ چاہتے ہو کہ میرے بعد اس مقام پر آؤ، خلافت حاصل کرو، یہاں تک پہنچو؟ تو اب زبیر نے یہ کہا کیوں نہیں چاہتے، کیا ہم تم سے کم ہیں؟ توجہ رہے، زبیر نے کیا جواب دیا؟ زبیر نے کہا کیوں نہیں چاہیں گے، کیا ہم تم سے کم ہیں؟ اس وقت جب یہ بن گئے تھے تو اس وقت کس کے پاس؟ مولا کائنات کے پاس. ابو سفیان آیا تھا، آنے کے بعد یہ کہا تھا کہ سارت یہ خلافت جو ہے کہاں پہنچ گئی ہے؟ قبیلے تیم اور قبیلے عادی میں، جو کہ قریش کی یہ دو قبیلے پست سمجھے جاتے تھے، قبیلے تیم اور قبیلے عدی. قبیلہ تیم سے ابو بکر کا تعلق تھا اور قبیلہ عدی سے عمر کا تعلق تھا. لہٰذا جب یہ کہا کہ کیا تم چاہتے ہو کہ اس مقام تک پہنچو، تو زبیر نے کہا کیوں نہیں چاہتے، کیا ہم تم سے کم ہیں؟ توجہ رکھیے گا، ابھی تک کیا کہا تھا کہ تم وہ ہو کہ جس سے نبی آخری وقت تک خوش تھے، راضی تھے. لیکن جب زبیر نے یہ کہہ دیا کہ کیا ہم تم سے کم ہیں، توجہ رہے، جو بھی مولا نے بیان فرمایا ہے کہ نہایت ہی تند مزاج تھے، فوراً ہی بدل جاتے تھے، فوراً ہی غصے میں آتے تھے. ابھی تو یہ کہا تھا جبکہ آخری وقت ہے، اس وقت بھی کیا ہے غصے میں آ گئے. غصے میں آ کے کیا کہتے ہیں؟ طلحہ کا نام لے کر کے کہا، اے طلحہ، تم سے نبی ناراض ہو گئے تھے کہ جب آیت حجاب نازل ہوئی تھی اور تم نے کہا تھا کہ نبی اب اپنی ازواج کو چھپانا چاہ رہے ہیں، تو صحیح کہ نبی کے بعد ہم نبی کی ازواج سے شادی کریں گے. توجہ رہے، آیت حجاب نازل ہوئی اور جب تم نے اے طلحہ یہ کہا تو اس وقت نبی ناراض تھے. اور پھر اس کے بعد ایک ایک کا نام لے کر کے بیان کر رہے ہیں، تمہارے اندر یہ کمی ہے، تمہارے اندر یہ کمی ہے. سب کے لیے کہا، عبد الرحمن ابن عوف کے لیے کہا تم تو کمزور ہو، کمزور شخص حکومت نہیں چلا سکتا ہے. سعد ابن ابی وقاص سے کہا تم تو جنگجو ہو، لڑاکو ہو، میدان کے آدمی ہو، تمہارا خلافت سے حکومت سے کیا تعلق ہے. عثمان کے لیے کہا کہ میری نگاہیں یہ دیکھ رہی ہیں کہ میرے بعد قریش پورا اختیار باغ ڈور، چونکہ بنایا ہی تھا نا 6 افراد کی یہ کمیٹی کہ عثمان تک خلافت پہنچے، لہٰذا کیا کہا، میری نگاہیں دیکھ رہی ہیں کہ قریش اپنا اختیار باغ ڈور تمہارے ہاتھ میں دے دیے ہیں اور تم اس کا اختیار کس کو دے دے رہے؟ بنی امیہ کو اور بنی ابی معید کو، اور تم نے پورا بیت المال کا دروازہ بنی امیہ کے لیے کھول دیا ہے، اور میری نگاہیں دیکھ رہی ہیں کہ عرب کے بھیڑیے تم کو تمہارے بستر پہ قتل کر رہے ہیں. توجہ رہے، کس سے کہا؟ عثمان سے. اور مولا کائنات سے کیا کہا؟ اے علی، تم صحیح طور پر واضح راستہ، روشن راستہ دکھا سکتے ہو، ہدایت کر سکتے ہو، لیکن تمہارا عیب یہ ہے کہ تم مزاح بہت کرتے ہو. اللہ اکبر، اللہ اکبر. علی کا عیب نکالنے کی کوشش کی تو عیب بھی نہ نکال سکے، بلکہ کیا ہے، مزاح المومن عبادہ، مومن کا مومن سے مزاح کرنا عبادت ہے. کیا کہا؟ اے علی، عیب یہ ہے کہ مزاح کرتے ہو. تو تناقض گوئی سنیے، ابھی کیا کہا تھا، 6 افراد ہو، تم وہ ہو کہ جن سے نبی راضی تھے، خوش تھے، اور فوراً ہی بدل گئے. کیا کہنا شروع کر دیا؟ ہر ایک کا عیب گنانا شروع کر دیا. اور پھر اس کے بعد ابو طلحہ انصاری، سنیے گا غور سے، ابو طلحہ انصاری کو بلایا اور بلانے کے بعد ان سے یہ کہا کہ میرے بعد یہ 6 افراد ہیں،
ان کو اپنے گھر میں بلانا میرے دفن ہو جانے کے بعد, اور ان سے کہنا آپس میں مشورہ کر کے ایک کو خلیفہ میرے بعد معین کر لیں. اور دیکھو اے ابو طلحہ, اگر ان میں جو ہے پانچ افراد ایک طرف, اور اپنے گھر میں پچاس افراد کو بھی بلانا, یہ بھی کہا تلوار لے کر کے پچاس افراد کو اپنے گھر میں اکٹھا کرنا اور ان چھ کو رکھنا اور یہ کہنا کہ کسی ایک کو خلیفہ بنا لیں. اگر پانچ افراد ایک طرف ہیں اور ایک مخالفت کر رہا ہے تو اس کی گردن مار دینا, اگر چار افراد ایک طرف ہیں دو مخالفت کر رہا ہے تو اس کی گردن مار دینا, تین افراد ایک طرف ہو گئے تین افراد ایک طرف ہو گئے, جس طرف عبد الرحمن ابن عوف ہیں انہیں چھوڑ دینا, جو ان کے مقابل میں ہوگا اس کی گردن کو مار دینا. اور دیکھو اگر میرے مرنے کے بعد دفن ہونے کے بعد تین دنوں تک یہ سب فیصلہ نہ کر سکے تو سب کی گردن مار دینا. اسلام کب اجازت دیتا ہے, خلیفہ مسلمین ہے نا, یہ وصیت کر رہے ہیں کہ سب کی گردن مار دینا, ایسے ہی سب کی گردن مار دینا. تو اب جو کمیٹی بنائی ہے کس کو رکھا ہے, عبد الرحمن ابن عوف کو. تب ہوا کیا, ہوا یہی کہ اب طلحہ کو رکھا ہے. طلحہ کون ہے, قبیلہ تیم سے ہے, عائشہ کا چچا زاد بھائی ہے طلحہ, لہٰذا اسے تو علی کی طرف آنا ہی نہیں ہے, چونکہ پہلی خلافت کے موقع پر قبیلہ تیم اور بنی ہاشم میں جو اختلاف ہوا تھا اس کی بنا پر طلحہ کینہ توز تھا, دل میں علی کی نفرت تھی, لہٰذا اس نے کس کو, عثمان کا دامن پکڑ لیا. اور اب کون بچا, سعد ابن ابی وقاص. سعد ابن ابی وقاص خود کینہ توز تھا مولا کا, چونکہ سعد کی ماں جو تھی, یہ کون سعد ہے, یہی سعد ابن ابی وقاص کہ جس کا بیٹا عمر سعد تھا کربلا میں, کربلا میں جو عمر سعد ہے اسی کا بیٹا ہے سعد ابن ابی وقاص کا. سعد کی ماں جو تھی وہ بنی امیہ سے تھی, مولا کائنات نے جنگوں میں اس کے ماموں کو اس کے رشتہ داروں کو قتل کیا تھا, لہٰذا سعد کے دل میں بھی مولا کے متعلق کینہ تھا. والا ہے سعد کس کی طرف چلا گیا, عبد الرحمن ابن عوف کی طرف. اور عبد الرحمن کون ہے, یہ عبد الرحمن عثمان کی بہن ام کلثوم کا شوہر ہے, یعنی عثمان کا بہنوئی ہے. یہ چھ رکنی کمیٹی کس لیے بنائی ہے, کون خلیفہ بنے, وہ اس طرح سے بنایا تھا, وہی ہے نا جو رشوت والی بات تھی نا, اس کا وہ رشوت وہاں پہ دی گئی تھی, اس کا نتیجہ یہاں پہ ہے. کیا ابو بکر نے کیا لکھایا تھا, صرف بسم اللہ لکھایا تھا اور اپنی طرف سے پورے جملے عثمان نے تیار کیے تھے نا, لہٰذا یہاں پہ بھی ان کو اس کا صلہ دینا تھا, اس لیے ایسی کمیٹی بنائی کہ طلحہ علی کی طرف نہ آئے. اور سعد ابن ابی وقاص کس کی طرف چلا گیا, عبد الرحمن بن عوف کی طرف چلا گیا. تو ہوا کیا, صرف زبیر بچے, زبیر مولا کائنات کی طرف آئے, طلحہ عثمان کی طرف گیا اور سعد ابن ابی وقاص عبد الرحمن کی طرف گیا. چھ افراد تین اس میں بٹ گئے, کتنے اس میں بٹ گئے, تین میں, دو ادھر دو ادھر دو ادھر. تو اب عبد الرحمن ابن عوف کہتا, جبکہ اسے معلوم تھا, عبد الرحمن ابن عوف نے کہا کہ ہم اپنا ووٹ, اپنی رائے, اپنا اختیار جو بھی ہے, سعد ابن ابی وقاص کے ساتھ مولا کائنات سے یہ کہا, ہم آپ کو اس شرط کے ساتھ دیں گے کہ آپ کتاب خدا پر, سنت رسول پر اور سیرت شیخین پر عمل کریں. توجہ رہے, کیسی شرط رکھی معلوم ہے, کہ جو علی قبول کرنے والے نہیں ہیں, کا قبول ہے کتاب خدا پہ عمل کروں گا, سنت نبی پہ عمل کروں گا, لیکن سیرت شیخین نہیں, میں اپنا اجتہاد اپنی راہ پر عمل کروں گا, یہ قبول نہیں ہے. مولا کائنات نے جب انکار کر دیا, معلوم ہی تھا یہ تو صرف دکھانے کے لیے ایک سیاست تھی کہ مولا کائنات کے خدمت میں یہ پیش کیا کہ آپ یہ شرط قبول کریں تو ہم اپنا ووٹ دے دیں گے. لہٰذا اب کیا کہا, عثمان سے کہا, یہی بات کہی, کتاب خدا, سنت رسول, سیرت شیخین پہ اگر آپ عمل کریں تو ہم اپنا ووٹ آپ کو دے دیں گے. انہوں نے کہا ہاں ہم تیار ہیں عمل کرنے کے لیے, ایک بار کہا, دو بار کہا, تین بار, تینوں بار یہ کہتے رہے ہم تیار ہیں. تب ہوا کیا, اپنا ووٹ دے دیا. جب اپنا ووٹ دے دیا تو خلیفہ کون بن گیا, عثمان بن گئے خلیفہ. مولا کائنات نے عبد الرحمن بن عوف سے کہا, اے عبد الرحمن بن عوف, تم نے وہی کیا ہے جو ابو بکر و عمر نے کیا تھا ایک دوسرے کے لیے سقیفہ میں, لیکن دیکھو تم اپنے مقصد تک پہنچ نہیں سکو گے,
تم اپنے مقصد تک پہنچ نہیں سکو گے. یعنی یہ تھا عثمان کے بعد کون آ جائے گا. عثمان جب طبی طور پہ مرتے تو کس کو بنا کر کے جاتے؟ عبد الرحمن بن عوف کو. لیکن مولا نے کہا کہ اے عبد الرحمن بن عوف, تمہارا وہ مقصد پورا نہیں ہوگا. لہٰذا مولا فرما رہے ہیں خطبہ شقیہ میں کہ یہ چھ رکنی کمیٹی بنائی, مولا نے استغاثہ کیا. پھر مولا کہتے ہیں کہ ان کی پرواز اونچی تھی, میں ان کے ساتھ تھا, ان کی پرواز بلند تھی, میں ان کے ساتھ تھا. لیکن ہوا کیا, فسغ رجل لذقنہ ہی و مال الآخر لسحرہ ہی. ایک اپنے کینے کی بنا پر, وہی سعد ابن ابی وقاص, اپنے کینہ کی بنا پر مجھ سے ہٹ گیا, اور دوسرا رشتہ دامادی کی بنا پہ چلا گیا. ما ہنن ہنن, مولا فرما رہے اور بہت ساری ناگفتہ بے باتیں ہیں کہ جو یہ ہوا یہاں تک کہ الا, یہاں تک کہ کی کیا ہوا, یہاں تک کہ کی عثمان کیا ہے خلیفہ بن گئے. الا ان قام ثالث القوم نافجا حزنیہ بین نخیلہ و معتلف. قوم کا تیسرا پیٹ کو پھلائے ہوئے اپنے چارے اور سرگین کے درمیان کھڑا تھا. مولا کے جملے ہیں, قوم کا تیسرا پیٹ کو پھلائے ہوئے چارے اور سرگین کے درمیان. چارہ سمجھتے ہیں نا, کوئی جو جانور کے کھانے کے لیے ہوتا, سرگین یعنی گوبر. تیسرا, مولا کے جملے ہیں, جا کے نہج البلاغہ میں دیکھیے گا کیا. تیسرا قوم کا تیسرا آیا جو اپنے چارے اور سرگین کے گوبر کے درمیان کھڑا تھا. اس سے اشارہ کس بات کی طرف ہے؟ مولا اس سے اشارہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں, یعنی صرف اپنا پیٹ بھرنا تھا, کسی اور کو نہیں. وقام معہ بنو ابی, اور اس کے ساتھ اور دوسرے بنی امیہ کے افراد کھڑے ہو گئے. یخزمون مع اللہ خزمت العبل نبتۃ الربی, اور بیت المال کو اس طرح سے کھانا شروع کر دیا کہ جس طرح سے فصل بہار میں اونٹ ہریالی کو چرتا ہے, اس طرح سے بیت المال کو کھانا شروع کر دیا. الا ان انتقت فتلہ, اب باقی وضاحت چھوڑ رہا ہوں, اگر کل انشاءاللہ موقع ملا تو بیان کروں گا, ورنہ ایسا مجھے محسوس ہو رہا ہے آپ لوگ تھک چکے ہیں. صلوات پردے پر محمد والے محمد. مولا فرماتے ہیں الا ان انتکثت فتلہ واجہز علیہ عملہ وکبت بہ بطنتہ, یہاں تک کی کیا ہوا, یہاں تک کی جو رسی کے بل بٹے ہوئے تھے وہ کھل گئے عثمان کے لیے. واجہز علیہ عملہ, اس کی بدعامالیوں نے اسے منہ کے بل گرا دیا. وکبت بہ بطنتہ, اور اس کی شکم پوری نے اس کا قصہ تمام کر دیا. کس کا؟ خلیفہ سے ان کا, عثمان کا. کیونکہ ہوا کیا تھا, سارے بنی امیہ ہر جگہ, شام میں تو معاویہ تھا ہی, کوفے کے اندر اپنے مادری بھائی کس کو بنا دیا, ولید بن عقبہ کو, جس کو قرآن نے فاسق کہا ہے اسے بنایا, اور بصرے کے اندر جو ہے اپنے ماموزاد بھائی عبداللہ ابن عامر کو بنایا, اور مصر کے اندر اپنے رضائی بھائی عبداللہ ابن سرح کو بنایا کہ جو نبی کا مذاق اڑاتا تھا, اور نبی نے اس کے لیے حکم دیا تھا کہ اسے قتل کر دو, چاہے خانہ کعبہ کا پردہ ہی پکڑے رہے اسے قتل کر دو. ایسے لوگوں کو ایک پوری داستان ہے, کیا کیا کیا, کس کو 5,00,000 درہم دیا, کس کو کتنا دینار دیا, کس کو, ایک پوری فہرست موجود ہے. اور مروان جو چچا زاد بھائی تھا اس کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی کی اور اسے اپنا مشیر بنا لیا. عثمان نے کس کو, مروان کو اپنا مشیر اعلیٰ بنایا تھا. مشورہ مولا کائنات نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا تھا کہ نام کے لیے خلیفہ کون تھے, عثمان تھے, لیکن پوری خلافت کی باغ دور کس کے ہاتھ میں تھی, مروان بن حکم جو چچا زاد بھائی تھا اور داماد تھا. یہاں تک کہ عثمان کی بیوی نائلہ نے بھی یہ محسوس کر لیا تھا کہ یہ مروان قتل کرا دے گا, لہٰذا اپنے شوہر سے نائلہ نے یہ کہا کہ تم عثمان کی بات مانو گے تو تم کو یہ قتل کرا دے گا. اور یہی ہوا بھی, یہی ہوا بھی. چونکہ
مولا جو اشارہ کر رہے ہیں کہ وہ اپنا پیٹ بھر رہا تھا، یعنی جو بیت المال کس کے لیے؟ غریبوں کے لیے تھا، ناداروں کے لیے تھا، مسکینوں کے لیے تھا، ان کو نہیں دیا جا رہا تھا، بلکہ کیا کنبہ پروری کی جا رہی تھی، صرف بنی امیہ کے افراد ہر جگہ مسلط تھے، حاکم تھے، گورنر تھے، اور انہی کو دیا جا رہا تھا بیت المال سے، لہذا مسلمان مخالف ہوئے، صحابہ بھی تھے، مدینے کے بھی لوگ تھے، مکے کے بھی لوگ تھے، بصرے کے بھی لوگ تھے، کوفے کے بھی لوگ تھے، یمن کے بھی لوگ تھے، سب اکٹھا ہو گئے اور محاصرہ کر لیا، اور جب محاصرہ کر لیا تو کیا ہوا؟ عثمان کو قتل کر دیا، عثمان کا قتل واقع ہو گیا، نہایت ہی بے دردی کے ساتھ مسلمانوں نے قتل کیا۔ اب جب مسلمانوں نے قتل کر دیا تو یہ پورا گروہ جو قتل عثمان پہ اکٹھا تھا کدھر رخ کیا؟ توجہ کیجئے گا، مولا کے جملے ہیں، فما رانی الا والناس کعرف الزبو علیا، مجھے کسی چیز نے وحشت زدہ نہیں کیا، لیکن قتل عثمان کے بعد سارے کے سارے میری طرف اس طرح سے آگے جیسے بجو جانور ہوتا ہے جس کی گردن پہ بہت بال ہوتے ہیں، اس طرح سے جیسے بال بجو، تشبیہ جو ہے یہاں پر یہی، اس طرح سے میرے گرد یہ اکٹھا ہو گئے، وَيَنْثَالُونَ عَلَيَّ مِنْ كُلِّ جَانِبٍ، ہر طرف سے میری طرف آ رہے تھے، سارے پورا مجمع میری طرف سے آ رہا، مولا فرما رہے ہیں، حَتَّى لَقَدْ وُطِيَ الْحَسْنَانُ وَشُقَّ اِدْفَايَا مُجْتَمِعِينَ حَوْلِكَ رَبِيزَةِ الْغَنَمِ، یہاں تک کہ میرے بیٹے حسن و حسین کچلے جا رہے تھے۔ حسن و حسین جوان تھے، بڑے تھے، جب پورا مجمع آ رہا تھا تو ایک طرف سے اپنے بابا کو، مولا کائنات کو امام حسن سنبھال رہے تھے، دوسری طرف سے امام حسین سنبھال رہے تھے، مولا فرما رہے تھے، کیفیت یہ تھی، لوگ اجماع کی بات کر رہے ہیں، اصل اجماع اگر دیکھیے تو یہاں پہ ہوا ہے، مکی بھی ہیں، مدنی بھی ہیں، کوفے والے بھی ہیں، مصر والے بھی ہیں، سارے مسلمان ہیں، صحابہ بھی ہیں، غیر صحابہ بھی ہیں، انصار بھی ہیں، مہاجر بھی ہیں، سب اکٹھا ہیں، اگر کسی خلافت پر اجماع ہے تو وہ علی کی خلافت ہے، اس کے علاوہ کسی کی خلافت نہیں ہے۔ مولا فرما رہے ہیں اس طرح سے میرے گرد آئے کہ میری ابا کا گوشہ پھٹ گیا، حتی کا اطفایا، میری ابا کا یہ گوشہ پھٹ گیا، مشتمعین حولی کا ربیزت الغنم، میرے گرد اس طرح سے اکٹھا ہوئے تھے جیسے بھیڑ بکریوں کا گلہ، اس طرح سے بھیڑ بکریاں چلتی ہیں نا، یہاں مولا نے تشبیہ کیوں بھیڑ بکریوں کے گلے سے کی ہے، جب بھیڑ چلتی ہے تو ایک دوسرے کے اوپر چڑھتی رہتی، کوئی احترام نہیں ہوتا، یہ کیفیت تھی، اس طرح سے آئے اور یہ کہہ رہے تھے، آپ اپنے ہاتھ کو بڑھائیے، ہم آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں، اور ان میں پیش پیش کون تھا؟ پیش پیش طلحہ و زبیر تھے، توجہ رہے، پیش پیش کون تھا؟ طلحہ و زبیر تھے، جو بات کرتے ہیں اصحاب کو برا بھلا نہ کہو، پیش پیش کون ہے؟ طلحہ و زبیر ہیں، یہ بھی تو صحابی پیغمبر تھے دونوں، سب سے پہلے کل بھی عرض کیا تھا مولا کے ہاتھوں پہ کس نے بیعت کی؟ طلحہ نے کی، اور طلحہ کے بعد پھر زبیر نے کی، لیکن پھر بعد میں ہوا کیا؟ بیعت تو کی، مولا فرماتے ہیں نہج البلاغہ کے جملے ہیں، فلم من حست بالامر نکثت طائفۃ ومرقۃ اخرى مرقت اخرى وقصت آخرون، بس آخری جملے ہیں، مولا فرما رہے ہیں جب میں نے خلافت کی باغ ڈور کو سنبھالا، ظاہری خلافت کی جب باغ ڈور کو میں نے اپنے ہاتھوں میں لیا تو ہوا کیا؟ نکثت طائفۃ، ایک گروہ نے بیعت توڑ دی، کون سا گروہ؟ یہی طلحہ و زبیر جو پیش پیش تھے، بیعت کو توڑ کر کے کہاں پہ پہنچ گئے؟ عائشہ کے پاس، جو علی کی مخالفت کا پرچم بلند کیے ہوئے تھیں، وہاں پہ پہنچے، جنگ جمل رونما ہوئی، نکثت طائفۃ ومرقت اخرى وقصت آخرون، ایک گروہ فاسق و فاجر ہو گیا اور ایک گروہ اس طرح سے دین سے نکل گیا جیسے کمان سے تیر نکلتا ہے، اس طرح سے کون؟ خوارج کی طرف اشارہ کیا، تینوں کا تذکرہ مولا نے کر دیا، کس کا؟ جنگ جمل والوں کا، جنگ صفین والوں کا، جنگ نہروان والوں کا، پھر مولا کائنات فرماتے ہیں، کانہم لم یسمعوا کلام اللہ حیث یقول تلک الدار الآخرۃ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین، مولا فرما رہے ہیں ان کی
کیفیت یہ تھی کہ گویا ان لوگوں نے اللہ کے اس کلام کو سنا ہی نہیں ہے. کون سا اللہ کا کلام؟ اللہ قرآن مجید میں یہ فرما رہا ہے کہ ہم نے دار آخرت یعنی جنت کس کے لیے قرار دیا ہے؟ ان لوگوں کے لیے قرار دیا ہے جو زمین پر علو اور بلندی نہیں چاہتے اور زمین پر فساد برپا نہیں کرتے. والعاقبت للمتقین, اور جنت عاقبت کس کے لیے ہے؟ متقین کے لیے. ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے ان لوگوں نے اس کلام پروردگار کو, اس آیت پروردگار کو سنا ہی نہیں ہے. مولا فرماتے بلا واللہ لقد سمعوها وبعوها, خدا کی قسم انہوں نے اس کلام پروردگار کو سنا بھی تھا اور یہ کلام پروردگار انہیں یاد بھی تھا, لیکن ولکنہم حلیت الدنیا فی عینہم, دنیا ان کی نگاہوں میں زینت پا چکی تھی, سج دھج کر کے دنیا آ گئی تھی. وراقہم زبر جو آ, دنیا کے زرق و برق نے انہیں لبھا لیا تھا جس کی بنا پر وہ اس طرح سے جنگ و جدال کے لیے آمادہ ہو گئے. یعنی مولا کا یہاں پہ جملہ اشارہ ہے کہ دنیا کی خاطر یہ سب ان لوگوں نے کیا. اور پھر مولا اس کے بعد فرماتے ہیں, آخری جملہ ہے, اما واللہ, خدا کی قسم مولا فرما رہے ہیں, اما والذی فلق الحبہ وبرع النسما, اس ذات کی قسم جس نے دانے کو شگافتہ کیا, جس نے انسان کو یا ذی روح کو پیدا کیا, لولا حضور الحاضر وقیام الحجہ بوجود الناصر, اگر یہ سارے ہمارے پاس جو حاضر ہوئے تھے مددگار کے طور پر اگر یہ اکٹھا نہ ہوئے ہوتے, اللہ یقال اور اللہ تعالیٰ نے اگر علماء سے یہ عہد و پیمان نہ لیا ہوتا کہ علماء ظالم کی شکم پوری اور مظلوم کی بھوک پر خاموش نہیں بیٹھیں گے. یعنی اللہ نے یہ علماء سے عہد و پیمان لیا تھا, ہم جیسے علماء نہیں, اصل عالم تو یہ ہیں ائمہ معصومین. لہذا مولا فرما رہے ہیں کہ اللہ نے اگر یہ عہد و پیمان نہ لیا ہوتا, لَأَلْفَيْتُ حَبْلَهَا عَلَىٰ غَارِبِهَا, تو میں اس کی پشت پر اس کی لگام کو ڈال کے حکا دیتا, وَلَسَقَيْتُ آخِرَهَا مِنْ كَأْسِ أَوَّلِهَا, اور میں اس کے آخر کو بھی وہی جام پلاتا جو میں نے اس کے اول کو پلایا تھا. اور پھر مولا فرماتے ہیں, وَلَأَلْفَيْتُمْ دُنْيَاكُمْ هَٰذِهِ أَزْهَدَ عِنْدِي مِنْ عَفْتَةِ عَنْزٍ, سنو تمہاری یہ دنیا میری نگاہ میں اس سے بھی زیادہ ذلیل و خوار و پست ہے, جب بکری چھینکتی ہے تو اس کی ناک سے جو غلاظت اور جو رطوبت گرتی ہے اس سے بھی زیادہ تمہاری یہ دنیا میری نگاہ میں ذلیل و خوار و پست ہے. بس یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے حجت تمام ہو چکی تھی کہ یہ یاور و مددگار بن کے, اگرچہ ظاہری یار و مددگار بن کے سب اکٹھا ہوئے تھے, اس لیے ہم اس ظاہری خلافت کو میں نے قبول کیا, ورنہ جس طرح سے جب پہلی خلافت کی بات تھی, دوسری خلافت کی بات تھی, تیسری خلافت کی بات تھی, وہی میں کرتا اس کی پشت پر, یعنی ناکا سے تعبیر کیا ہے, لگام کو ڈال کے ہکا دیتا. جب کوئی کسی ناکا یا جانور کو نہیں چاہتا ہے تو کیا کرتا ہے, اس کی جو لگام یا رسی ہوتی ہے اس کی پشت پہ ڈال کے ہکا دیتا ہے. مولا بھی یہی کہہ رہے ہیں, یہ تمہاری دنیا میری نظر میں اہمیت نہیں رکھتی ہے. تو یہ مولا نے پورا خطبہ ارشاد فرما دیا ہے, یہ علی کے کلام ہیں, فصاحت و بلاغت کو آپ نے ملاحظہ کیا, یہ علی کا خطبہ خطبہ شقیہ ہے, امام سجاد کا خطبہ جو مسجد جامع میں دیا تھا وہ ایک عظیم خطبہ ہے, رسول اکرم کا خطبہ خطبہ غدیر ہے, اور صدیق طاہرہ کا خطبہ خطبہ فدکیہ ہے, یہ سب ایک عظیم خطبے ہیں. اور ایک خطبہ اور بھی ہے جس کی فرمائش بھی ہے, بس خالی چند جملے پڑھوں گا. مولا ابو الفضل العباس نے وہ خطبہ علی کے بیٹے نے, علی کے لال عباس نے, جب امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ محسوس کیا کہ یزید نے حاجیوں کے لباس میں قاتل بھیجے ہیں مجھے قتل کرنے کے لیے, امام حسین نے اپنے حج کو عمرے میں تبدیل کیا, ارادہ بدل دیا. مولا ابو الفضل العباس کو یوم الترویہ یعنی آٹھ ذی الحجہ کا دن ہے کہ جب لوگ خانہ کعبہ کے قریب آئے ہیں
ہیں پانی سے سیراب ہونے کے لیے، آب زمزم لینے کے لیے آئے ہیں، کہاں جانے کے لیے؟ منا جانے کے لیے، پانی لینے کے لیے آئے تھے، اس لیے آٹھ ذی الحجہ کو یوم الترویہ کہتے ہیں۔ مولا ابو الفضل عباس نے جب دیکھا کہ ہم حج کو چھوڑ کر کے اب عراق کی طرف ہمارے آقا و مولا جا رہے ہیں، مولا ابو الفضل عباس خانہ کعبہ کی چھت پر گئے اور جانے کے بعد ایک عظیم خطبہ ارشاد فرمایا، اس میں آپ فرماتے ہیں الحمدللہ الذی شرف ھذا بقدوم ابی۔ ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے کہ جس نے اس خانہ کعبہ کو شرف بخشا ہے ہمارے آقا و مولا حسین کے والد کے قدموں کی برکت سے۔ توجہ رہے جملے پر، یعنی یہ نہیں کہا ابھی نا، دونوں کے والد تھے نا، لیکن مولا ابو الفضل عباس اپنے کو پیش نہیں کر رہے، کیا کہہ رہے ہیں؟ ہمارے آقا و مولا کے والد کے قدموں کی برکت سے۔ اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں من کان بالامس بیتن اصبح قبلتن، جو کل کیا تھا؟ گھر تھا، جس کی ولادت کی وجہ سے خانہ کعبہ قبلہ بنا ہے، یہ اس کے والد کی برکت سے بنا ہے۔ ایو الکفرۃ الفجرا اتسدون طریق البیت لامام البررا، اے فاسقو، اے کافرو، تم امام بررا یعنی امام حسین کے راستے کو روکتے ہو، تم میں سے کون ہے جو میرے آقا و مولا سے زیادہ اس خانہ کعبہ کے لیے حقدار ہو سکتا ہے؟ اور پھر اس کے بعد مولا ابو الفضل عباس فرماتے ہیں میرا آقا و مولا وہ ہے، قد استلم الناس الحجر، لوگ حجر اسود کو بوسہ دینے کے لیے جاتے ہیں، والحجر یستلم یدی، اور حجر اسود وہ ہے کہ جو میرے آقا و مولا کے ہاتھوں کو بوسہ دیتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد کیا کہتے ہیں؟ لو لم تکن مشیت مولایا، اگر میرے آقا و مولا کی مشیت و مرضی مرضی معبود نہ ہوتی، لوقعت علیکم کالصقر الغضبان علی عصافیر الطیران، تو میں تمہارے اوپر ایسے ہی حملہ ور ہوتا کہ جیسے ایک پرندہ، وہ شکاری پرندہ جو ہوتا ہے باز، اڑتی ہوئی چڑیوں پہ حملہ کرتا ہے، اس طرح سے میں تمہارے اوپر حملہ کرتا۔ پھر مولا کائنات فرماتے ہیں، مولا کائنات کے بیٹے ابو الفضل عباس فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ آپ نے فرمایا اتخوفون قوما یلعب بالموت، تم ایسی قوم کو ڈرا رہے ہو، یلعب بالموت فی الدفولیا، کہ جو بچپن میں موت سے کھیلا کرتے تھے، فکیف کان بالرجولیا، جوانی میں کیا عالم ہوگا۔ مولا ابو الفضل عباس نے خود اپنی طرف اشارہ کیا، جنگ صفین میں جو مولا ابو الفضل عباس نے شجاعت کے جوہر دکھائے تھے، اس وقت 12 سال یا 14 سال عمر تھی، لہذا مولا کہہ رہے ہیں تم ایسے لوگوں کو ڈرا رہے ہو کہ جو بچپن میں موت سے کھیلتے تھے، جوانی میں ان کا کیا عالم ہوگا۔ پھر مولا فرماتے ہیں وَلَفَدَيْتُ بالحامات لسید البریات، ہم عزیز جانے قربان کر دیں گے، کس کے اوپر؟ اپنے آقا و مولا پر، جو سید و سردار ہیں۔ اور مولا ابو الفضل عباس نے ایسا ہی کیا، آدھا خطبہ روک رہا ہوں، اپنی عزیز جانوں کو قربان کیا، اپنے تینوں بھائیوں سے یہ کہا کہ دیکھو جاؤ اپنی جان کو پہلے تم قربان کرو۔ مولا ابو الفضل عباس نے اپنے تینوں بھائیوں کو، عبداللہ کو، جعفر کو، عثمان کو اپنے سامنے بھیجا، اور اس کے علاوہ بھی مولا کے لیے ملتا ہے مولا ابو الفضل عباس کے لیے کہ امام حسین سے پہلے مولا ابو الفضل عباس گئے، چونکہ امام حسین اجازت نہیں دے رہے تھے سب کو۔ جب مولا ابو الفضل عباس قربان کر چکے تو آخر میں خود مولا اپنے بھائی کی خدمت میں، آقا کی خدمت میں آتے ہیں، کہتے ہیں آقا اب غلام کو بھی مرنے کی اجازت دیجئے۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ تڑپ کے کہا اے بھیا عباس، میں تم کو کیسے مرنے کی اجازت دوں، تم تو میرے لشکر کے علمدار ہو۔ مولا ابو الفضل عباس نے تڑپ کر کے کہا آقا وہ لشکر ہی کہاں رہا جس کا میں علمدار تھا۔ اسی اثنا میں ابھی
خدمت آقا میں مولا عباس تھے، کتر خیمہ سے بچوں کی صدائے العطش بلند ہوئی، العطش العطش ہائے پیاس مجھے مارے ڈال رہی ہے۔ امام حسین نے فرمایا بھیا عباس جاؤ بچوں کے لیے پانی کا انتظام کر دو۔ ابو الفضل العباس خیمے میں آئے، جناب زینب سے ملاقات کی، اپنی بھتیجی جناب سکینہ کے پاس آئے اور آنے کے بعد کہا بیٹی سکینہ لاؤ اپنے مشکیزے کو اپنے چچا کے علم میں باندھ دو، تمہارا چچا پانی لینے کے لیے جا رہا ہے۔ جناب سکینہ نے جب یہ سنا تو میرا چچا عباس پانی لینے کے لیے جا رہا ہے، جناب سکینہ خوش ہوئی، تمام بچوں کو اکٹھا کیا۔ مولا عباس نے کہا بیٹی سکینہ دعا کرو کہ تمہارا چچا اپنے مقصد میں کامیاب ہو۔ جناب سکینہ نے تمام بچوں کو اکٹھا کر کے دعا کی، پروردگارا میرا چچا اپنے مقصد میں کامیاب ہو۔ بچوں نے آمین کہی اور پھر اس کے بعد جناب سکینہ نے اپنے مشکیزے کو اپنے ننھے ننھے ہاتھوں سے اپنے چچا کے علم میں باندھا۔ مولا ابو الفضل العباس اب آئے اپنے آقا کی خدمت میں، کہا میں رخصت ہو آیا، اور پھر اس کے بعد اپنے آقا سے بھی رخصت ہوئے، گھوڑے پر سوار ہوئے، 4000 کی فوج نہر فرات پر تعینات ہے۔ مولا ابو الفضل العباس نے اس طرح سے گھوڑے کو مہمیز کیا کہ فوجوں کو چیرتے ہوئے اپنے آپ کو نہر فرات تک پہنچایا۔ نہر فرات میں اپنے گھوڑے کو مولا ابو الفضل العباس نے ڈالا، مشکیزہ سکینہ کو سطح آب پر رکھا، چلو میں پانی لیا اور چلو کے پانی کو پھر نہر فرات کے منہ پہ مار دیا، یہ کہہ کے اے عباس تم پانی پینا چاہتے ہو، تمہارے آقا مولا حسین پیاسے ہیں، یہ وفا کے خلاف ہے، حسین کے بچے پیاسے ہیں، علی اصغر پیاسے ہیں، سکینہ پیاسی ہے۔ مولا ابو الفضل العباس نے پانی نہیں پیا، مشکیزے کو بھرا اور پھر گھوڑے پہ سوار ہو کر کے اب مولا ابو الفضل العباس ترائی سے بلندی کی طرف آ رہے ہیں۔ وہ فوجیں جو بکھر چکی تھیں دوبارہ سمٹ آئی، فوجوں کی کوشش ہے کہ عباس خیمے تک پانی نہ لے جا سکے، لیکن مولا ابو الفضل العباس کسی طرح سے خیمے کی طرف بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ ایک شخی نے بڑھ کر ایسا حملہ کیا، عباس کا دانا شانہ قلم ہوا، عباس کا دائنا شانہ جب قلم ہوا، علم کو ایک جھٹکا لگا، بائیں ہاتھ سے علم کو سنبھالا، لیکن پھر بھی مولا عباس بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ پھر ایک شقی نے ایسا حملہ کیا کہ آپ کا دائیں شانہ قلم ہوا، علم حسینی سرنگو ہوا، مشکیزے کے تمسے کو مولا ابو الفضل العباس نے اپنے دانتوں سے پکڑا، لیکن پھر بھی خیام حسینی کی طرف بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ شمر کا خود کا کہنا ہے جب میں نے دیکھا کہ عباس کے دونوں شانے قلم ہو چکے ہیں، لیکن وہ کون سی طاقت ہے جو عباس کو لیے چلی جا رہی ہے؟ شمر کا کہنا ہے جب میں نے غور سے دیکھا، کیا دیکھا؟ عباس کے منہ میں مشکیزے کا تمسہ ہے، میں نے سوچا یہی ہے جو عباس کو لیے جا رہی ہے، یہی طاقت ہے۔ میں نے نشانہ لیا، تیر مارا، مشکیزہ چھدا، ارے جب مشکیزہ چھد گیا، پانی بہ گیا، عباس کی آرزو ٹوٹی۔ اب عباس خیمے کی طرف جا کر کیا کریں گے؟ اپنے گھوڑے کے رخ کو موڑا اشقیا کی طرف، ارے ایک تیر آیا جو مولا عباس کی آنکھ میں لگا، مولا عباس چاہتے ہیں اس تیر کو اپنے گھٹنے سے نکالے۔ ایک شقی نے بڑھ کر ایسی گرز لگائی، عباس کے سر اقدس پہ لگی، اب عباس سے گھوڑے پہ نہ سنبھلا گیا، ایک مرتبہ گھوڑے سے زمین پر آئے، جو بلندی سے گرتا ہے ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے۔ عباس کے دونوں شانے قلم ہو چکے تھے، منہ کے بل زمین پر گرے۔ ارے یہ جب خبر ام البنین کو دی گئی تھی کہ تمہارے لال عباس کے سر پہ گرد لگا تھا، ام البنین کو یقین نہیں ہو رہا تھا۔ ام البنین نے یہ سوال کیا، میرے لال عباس کے سر پر کب گرد لگی؟ اگر ہاتھ سالم ہوتے، کیا ہاتھ سالم تھے؟ اگر ہاتھ سالم ہوتے تو کوئی عباس کے قریب نہ آ پاتا۔ ارے کہا نہیں، ہاتھ قلم ہو چکے تھے، چونکہ جناب ام البنین کو اپنے بیٹے عباس کی شجاعت پر جو یقین تھا،
جناب ام البنین واقعہ کربلا کے بعد آتی تھی جنت البقیع میں، بس مصائب کے چند گوشے، جناب ام البنین جنت البقیع میں آتی تھی مولا ابو الفضل العباس کے چار سالہ بیٹے کو لے کر کے، جس طرح سے نبی کی وفات کے بعد فاطمہ زہرا حسن و حسین کا ہاتھ پکڑ کے جنت البقیع میں آتی تھی، گریا کرتی تھی ام البنین اپنے پوتے ابو الفضل العباس کے چار سال بیٹے کا ہاتھ پکڑ کر، ام البنین جنت البقیع میں آتی تھی گریا کرتی تھی۔ بعض کتابوں میں لکھا ہے آتی تھی جب گریا کرتی تھی ایسا دل خراش بیان کرتی تھی، جو بھی دوست یا دشمن وہاں سے گزرتا تھا وہ بھی رونے لگتا تھا، یہاں تک کہ مروان بن حکم کے لیے جس کا تذکرہ ابھی آیا، جو اہل بیت کا دشمن تھا، ام البنین کے گریے کے سنتا تھا تو وہ بھی رونے لگتا تھا۔ ام البنین جنت البقیع میں آ کر کے چار قبریں بناتی تھی، ایک عباس کے نام کی، ایک عبداللہ، ایک جعفر، ایک عثمان، اپنے چاروں بیٹوں کی نام کی قبر کو بنا کے گریا کرتی تھی اور پھر اس کے بعد مٹا دیتی تھی اور کہتی تھی اے میرے بیٹو میں تم پہ گریا نہیں کروں گی، تم پہ رونے کے لیے تمہاری ماں زندہ ہے، میں حسین پہ گریا کروں گی، حسین پہ رونے کے لیے حسین کی ماں فاطمہ زندہ نہیں ہے۔ سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ عَلَى لَعْنَةِ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ۔ پروردگارہ ہمارے اس عمل کو قبول فرما، ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ پروردگارہ تجھے واسطہ ہے ابو الفضل العباس کے کٹے ہاتھوں کا، ہم میں جتنے بھی موجود ہیں انہیں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، چاہے وہ گناہ عمدن ہوئے ہوں یا سہون ہوئے ہوں۔ اے میرے معبود، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، انہیں جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما۔ حیدر کرار کے چاہنے والے شیعان حیدر کرار جہاں جہاں پر ہیں، اے میرے معبود تو ان کی حفاظت فرما۔ وہ مومنین وہ زائرین جو زیارت کے لیے اطباط عالیات کی زیارتوں پہ گئے ہوئے ہیں، پروردگارہ ان کی حفاظت فرما، سلامتی کے ساتھ ان کے گھروں کو پہنچا دے۔ اے میرے معبود دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگوں فرما، منتقم خون حسین حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما، ماتم حسین۔